نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدنا علما اللهم فقهنا في الدين اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما آمين يا رب العالمين آج الحمد للہ اللہ کی توفیق سے ہم سورۃ الاحزاب پر پہنچ گئے ہیں الحمد للہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس سورت پہ عمل کرنے والا بنا دے اس کو صحیح طور پہ سمجھنے والا بنا دے اللہ تعالیٰ ہمارا یہ پڑھنا قبول فرمائے بہت ہی خوبصورت سورت ہے سورۃ الاحزاب حزب کی جمع ہے احزاب اور حزب کا مطلب ہوتا ہے کوئی جماعت کوئی گروہ تو اس سورت کو احادیث میں تفاسیر میں مطلب سورت نہیں اس غزوے کو جو غزوہ احزاب سے متعلق ہے اس کو غزوہ خندق بھی کہا گیا اسی غزوے کو احزاب بھی کہا جاتا ہے تو اسی سے یہ سورت ہے جب مشرکین مکہ بعض یہود کے کہنے پر اور دوسرے قبائل بھی مل کر متحد ہو کر مدینہ پر حملہ آور ہوئے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمانوں نے مدینہ کے ارد گرد اطراف میں خندق کھود دی تھی اور مدینہ کا دفاع کیا تھا اس طرح سے اس وجہ سے اس غزوے کو غزوہ خندق بھی کہا جاتا ہے اور غزوہ احزاب بھی کہا جاتا ہے ٹھیک ہے اس کی آیت نمبر 20 میں آپ اس لفظ کو بھی دیکھیں گے الاحزاب یہ بالاتفاق مدنی صورت ہے کیونکہ غزوہ احزاب جو تھا وہ مدینہ میں ہوا تھا اس صورت کی جو آیتیں ہیں ان میں کیا کیا ذکر ہیں ایک تو منافقین کے رد میں آیات آئیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایزا پہنچانے کے در پہ رہتے تھے اور بعض ایسی رسموں کو توڑا گیا جو عرب میں بالکل پختہ ہو چکی تھی یعنی ان کا ایک رواج بن چکا تھا وہ اور ایسی آپ کو پتہ ہے رسموں کو توڑنا کتنا مشکل ہوتا ہے ان میں متبنی بنانا اسی طرح زہار اور یہ چیزیں بہت زیادہ ان چیزوں پہ وہ لوگ پکے تھے تو ان کے رد میں آیات نازل ہوئی ہیں اس میں غزوہ احزاب کا بھی ذکر ہے غزوہ بنو قریظہ کے متعلق بھی آیات آئی ہیں اس میں آداب معاشرت ہیں آپ کو پتہ ہے جب پہلے ہم صورتیں پڑھتے رہے وہ مکی صورتیں تھیں تو مکی صورتوں کا مضمون ڈفرینٹ ہوتا ہے مدنی صورتوں سے مکی صورتوں میں آپ نے توحید رسالت قیامت ان چیزوں کے اوپر کافی پڑھا ہے لیکن مدنی صورتوں میں اکثر لاز ہوتے ہیں معاشرے کے جیسے اس صورت میں بھی آپ دیکھیں گے حجاب کے بارے میں آیات نکاح کے بعد ولیمہ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعظیم کے متعلق ہدایات ہیں اور کئی احکام شریعہ ہیں اس کے اندر تو جیسے رشتہ داری کو مطلب پریفرنس دی گئی وراثت میں اس کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام اور مرتبہ اور آپ کی عظمت کے بارے میں آیات ہیں تو ان کا مضمون آپ بالکل ڈفرینٹ دیکھیں گے مدنی صورت ہے نا تو اس کا ڈفرینٹ آپ دیکھیں گے اس سے جو مکی صورت تھی یہ اب مدنی صورت آئی ہے سمجھے مکی صورتوں کے اینڈ میں اس کے بعد پھر ہم مکی صورتیں پڑھیں گے پھر اس کے اینڈ میں ایک مدنی صورت آئے گی یہ تقریباً 5 ہجری میں نازل ہوئی تھی یعنی تقریباً کچھ عرصہ گزر چکا تھا ہجرت کو اس وقت یہ صورت نازل ہوئی تھی اس صورت کو دیکھتے ہیں آج انشاءاللہ تعالی چونکہ اس کا جو پہلا رکوع ہے وہ 4th رکوع کے ساتھ جا کے ملتا ہے بیچ میں جو دوسرا اور تیسرا رکوع ہے یہ رکوعات جنگ احزاب سے متعلق ہیں تو انشاءاللہ ان کو ہم بعد میں دیکھیں گے کیونکہ ہم ایک ساتھ 3 رکوعات نہیں کر سکتے تھے تو آج ہم انشاءاللہ پہلا کریں گے پھر اس کے بعد ہم پھر 2 رکوعات کریں گے تاکہ غزوہ احزاب کا پورا ذکر مکمل ہو جائے تو
آج ہم انشاءاللہ آیت نمبر 1-8 کرتے ہیں. یا ایوہ النبی، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، خاص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب ہے، لیکن آپ کو خطاب فرما کے آپ کی پوری امت کو ایک میسج دیا گیا ہے. سب سے پہلے تو آپ یہ دیکھیں کہ خطاب کیا کس طرح جا رہا ہے، خطاب کرنے کا طریقہ کیا ہے، کہ ان نبی کہہ کے خطاب کیا جا رہا ہے. جو نبی کا لفظ ہے نا، نون با واو سے، اس سے بھی بنا ہے. اگر اس سے ہم لیں اس نام کو یا اس لفظ کو، تو اس کا معنی کیا ہوگا؟ بلندی. اور نبی کو نبی اسی لیے کہا جاتا ہے کہ ان کا مقام اپنی امت میں سب سے بلند ہوتا. دوسرا، ان نبی، یہ کس سے؟ نبا سے، نون با حمزہ سے. نبا کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ خبر. تو اس کا مطلب کیا ہے؟ جو کوئی خبر دینے والا ہے، ٹھیک ہے، وہ خبریں لے کر آیا آپ کے پاس. اللہ اکبر. تو اللہ تعالی نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جس طرح سے خطاب کیا ہے نا، اس میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت پتہ چلتی ہے، آپ کا مقام پتہ چلتا ہے. کیسے کسی کو پکارا جاتا ہے، یہ پتہ چلتا ہے کہ آپ اس کی کتنی احترام کرتے ہیں، کتنی اس کی شان ہے آپ کے نزدیک. آپ دیکھیں کہ جیسے ہمارے ہاں، ہمارے ملکوں میں یعنی کبھی بھی ٹیچر کا نام نہیں لیا جاتا. مس کہتے تھے، ٹیچر کہتے تھے، میڈم کہتے تھے، لیکن یہاں پہ نام لیے جاتے ہیں اس ملک میں. تو نام لینا اتنا زیادہ ادب والی چیز نہیں ہوتی، کیونکہ اس میں کوئی حرج نہیں، آپ بچے نام لیتے ہیں، لیکن نام لینا، ایگزیکٹ نام سے پکار کے بولنا بہت ادب کی بات نہیں ہوتی. ہاں، کسی کے جو عہدہ ہے، اس کا مقام ہے، اس سے اس کو پکارنا، وہ ادب کی بات ہوتی. جیسے ہم کہتے ہیں وزیر اعظم صاحب، ڈاکٹر صاحب، یا ہم اپنے ماں باپ کا بھی نام نہیں لیتے. ہم اپنے ماں باپ کو امی ابا کہتے ہیں. ہم دیکھیں کوئی بھی اپنے ماں باپ کا نام لے کے نہیں ان کو پکارتا. اسی طرح جو بھی ہمارے بڑے ہوتے ہیں گھر میں بھی، تو ہم کسی کو باجی کہتے ہیں، کسی کو بھائی جان کہتے ہیں. کیا وجہ ہوتی؟ کیونکہ ہم ان کا احترام کر رہے ہوتے ہیں، یہ کہہ کے ہم ان کو احترام دیتے ہیں. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو مقام ہے، اس کو یہاں پہ ہمیں بتا دیا ہے کہ اللہ نے قرآن کریم میں یا ابراہیم بھی فرمایا، نوح علیہ السلام کا بھی نام لیا، یا موسیٰ بھی فرمایا، لیکن کہیں پہ بھی یا محمد کہہ کے نہیں پکارا، یا ایوہ النبی کہہ کے پکارا، یا ایوہ الرسول کہہ کے پکارا، یا ایوہ المدثر، یہ کس طرح سے کہہ کے پکارا، یا ایوہ المزمل کہہ کے پکارا، یہ سارے. اچھا پھر آپ دیکھیں، سبحان اللہ، جس کو آپ بہت پیار دیتے ہیں، جس سے آپ کو بڑی محبت ہوتی ہے، یہ اتنے ہی زیادہ آپ اس کے نام رکھ لیتے ہیں. جیسے آپ چھوٹے بچوں کے ساتھ پیار کرتے ہیں، تو ان کے کتنے سارے نام آپ نے رکھے ہوتے ہیں. یہ بھی اللہ تعالیٰ کی ایک محبت ہے اپنے نبی کے ساتھ، کہ اللہ تعالیٰ نے بہت سارے ناموں کے ساتھ، القابات کے ساتھ آپ کو پکارا ہے، آپ کو یہ شرف دیا، آپ کی قدر و منزلت اس میں پتہ چلتی ہے. یہ نہیں کہ اللہ تعالیٰ نے کبھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام نہیں لیا. سورہ فتح میں فرمایا محمد الرسول اللہ، وہاں پہ لیکن بتانا مقصود تھا نا کہ آپ اللہ کے نبی ہیں، اللہ کے رسول ہیں، تو وہ ایک الگ بات ہوتی ہے. لیکن ایک ویسے یا محمد کہہ کے پکارنا، یہ کہیں پہ بھی نہیں ہے قرآن کریم میں، لیکن اس میں آپ دیکھتے ہوں گے کہ ایک ڈفرینٹ بات ہے، ایک یونیک بات ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ. اس صورت میں آپ بہت دفعہ دیکھیں گے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کیسے بیان کی گئی ہے. تو کیا پہلا حکم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا گیا؟ اتق اللہ، اے نبی اللہ کا تقوی اختیار کیجئے. تقوی کیا ہے؟ تقوی کا روٹ ہے واو قافیہ اور وقایا. اس کا معنی ہوتا ہے کسی چیز سے بچنا، اعتراض کرنا. یعنی بچنا کیا مطلب ہے؟ یعنی اللہ کی سزا اور اس کے عذاب سے بچنا، اور اس کے لیے کیا کرنا ہے؟ اللہ کی اطاعت کرنی ہے، اللہ تعالیٰ کے احکامات پر عمل کرنا، اور اس کی جو منع کردہ چیزیں ان سے بچنا. سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی سے فرمایا
اتق اللہ، اللہ سے ڈریے. حالانکہ سب سے زیادہ اللہ تعالی سے ڈرنے والے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہی ہیں. کیا چیز ہوتی تقویٰ؟ سمجھ آئیے کہ اللہ کی نافرمانی کو اس لیے چھوڑ دینا کہ اللہ کے عذاب سے آپ بچنا چاہتے ہیں. فرما برداری کے کام اس لیے کرنا تاکہ اللہ کی سزا سے بچ جائیں. یہ تقویٰ ایک حالت ہوتی ہے دل کی. یہ باہر باہر نہیں ہوتا کہ ہم ڈر ڈر کے دکھائیں اور ہم کہیں بھائی میں بہت ڈرتی ہوں اللہ سے. تقویٰ دل میں ہوتا ہے کہ اللہ کی عظمت کا، اس کا خوف ہمارے دل میں ہو، اس کی عظمت ہمارے دل میں ہو. یہ اس رب کو ناراض کر دوں تو یہ ایک سمجھ لیں ایک تعلق ہے آپ کا اللہ کے ساتھ. تقویٰ حالانکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم میں سب سے زیادہ تھا، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والے تھے، سب سے زیادہ اللہ کی فرما برداری کرنے والے تھے، پھر بھی کہا جا رہا ہے کہ اے نبی اللہ کا تقویٰ اختیار کریں. اس سے پتہ چلتا ہے کہ تقویٰ کے لیولز ہیں. اگر میں اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ الحمدللہ قرآن کریم پڑھنے کے بعد اب ایسا ہوتا ہے کہ الحمدللہ کہ میں کوئی کام کرنے لگتی ہوں تو مجھے یاد آ جاتا ہے کہ یہ اللہ کی نافرمانی کا کام ہے، یہ میں نے نہیں کرنا، اسے بچنا. یا اگر مجھ سے کوئی غلطی ہو جائے اور اس کے بعد مجھے احساس ہو جاتا ہے کہ اوہ مجھ سے یہ غلطی ہو گئی، یہ تقویٰ ہے، اچھی بات ہے یہ. مگر اس کے بعد مطمئن ہو کہ ہم نہیں بیٹھ سکتے، اس لیے کہ تقویٰ کے بھی لیولز ہیں، اس کے مدارج ہیں. تقویٰ میں بھی آپ ایک سے اوپر لیول، اس سے اوپر لیول، اس سے اوپر لیول. دیکھیں شروع کے اندر ہمیں غلطی کرنے کے بعد یاد آتا ہے اوہ یہ تو غلطی ہو گئی، پھر جب آپ کا تقویٰ بڑھتا جاتا ہے نا تو پہلے ہی آپ کے دل میں آ جاتا ہے نہیں یہ نہیں کرنا، اس سے رک جانا. تو اس طرح آگے آپ بڑھتے رہتے ہیں. تو مطمئن نہ ہو جائیں کہ بس میرے اندر اب تقویٰ آ گیا، ابھی تو آیا ہے. ایک اپر لیول کا بھی تقویٰ ہے، ایک اس سے اپر لیول کا بھی تقویٰ ہے، وہاں تک پہنچنا ہے ہمیں. یہ ہم اتنی اللہ کے احکامات کی پابندی کرنے لگے اور جس سے اس نے روکا ہے رک جائیں، پہلے ہی رک جائیں، غلطی کرنے کے بعد نہیں. تو تقویٰ ہے ہی خود کو گناہوں سے بچا کے رکھنا، پرہیزگاری بھی اس کا آپ دیکھتے ہوں گے، مانا لکھا ہوتا ہے. پرہیز بھی کس سے ہے؟ یہ اللہ تعالیٰ نے جن چیزوں سے روکا ہوا ہے ان سے پرہیز کر لو. الحمدللہ قرآن کریم پڑھنے سے آپ کو فرق تو لگا ہوگا اپنے تقویٰ میں، پہلے ہی کیسا تھا جب قرآن نہیں پڑھتے تھے اور اب کیسا ہے. الحمدللہ کچھ نہ کچھ فرق ضرور آیا ہوگا. لیکن اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ آپ تقویٰ اختیار کریں، تو کیا ہمارے اندر کوئی گنجائش نہیں ہے تقویٰ میں اور آگے بڑھنے کی؟ بالکل ہوگی. اس لیے ایک حد جس پہ بھی آپ تقویٰ کے لیول پہ، سب کا اپنا اپنا مختلف ہوگا، اس سے آگے بڑھنے کی کوشش کریں. امام احمد فرماتے ہیں کہ تقویٰ کی جو بنیاد ہے نا وہ محاسبہ نفس ہے، یعنی انسان اپنا نفس کا محاسبہ کرتا رہے، حساب لیتا رہے. جیسے ہم لوگوں کے پیچھے پڑ جاتے نہیں، اپنے بچوں کے پیچھے پڑے رہتے، یہ کرو یہ نہیں کرنا، یہ کرو یہ نہیں کرنا، نو نو وہ نہیں کرنا، ایسے نہیں کرنا، ویسے نہیں. اس طرح اپنے آپ کے پیچھے پڑ گئے ہم، ہر وقت اپنے آپ کو ٹوکتے رہے، یہ نہیں کرنا تم، وہ نہیں کرنا، ادھر نہیں جانا، ایسے نہیں دیکھنا، یہ نہیں بولنا. ٹھیک ہے، اس طرح اپنے پیچھے پڑ گئے ہم. جتنے دوسروں کے پیچھے پڑتے ہیں اور اپنے پیچھے پڑ جائیں تو میرا خیال ہماری بہت ساری اصلاح ہو جائے، لیکن یہی ہمیں بھولا رہتا ہے. یہ اپنی اصلاح ہم نے کرنی ہے، ہمیں زیادہ فکر دوسروں کی اصلاح کی ہوتی ہے. اللہ اکبر. اور خاص طور پہ یہ آیات اس وقت نازل ہوئی جبکہ حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ نے، زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پھپھی ساتھ تھی، ان کو طلاق دے دی ہوئی تھی. اب وہ معلوم ہے کہ حضرت زینب کا نکاح حضرت زید کے ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کروایا تھا کہ زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ مان نہیں رہی تھی، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ لا کے ان کو راضی کرایا
اور حضرت زید جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ بولے بیٹے تھے ان کے ساتھ نکاح کروایا. لیکن یہ شادی نبھ نہیں سکی کیونکہ حضرت زید کے اوپر ایک سٹیمپ لگ چکی تھی. حالانکہ اب تو آزاد کردہ ہو چکے ہوئے تھے لیکن ایک سٹیمپ تو تھی نا کہ کبھی غلام رہے ہیں. تو حضرت زینب ان کو اس طرح سے کبھی بھی ایکسیپٹ نہیں کر پائیں جیسے ایک ہسبینڈ کا رتبہ ایک مقام ہوتا ہے اور ہونا چاہیے ایک بیوی کی نظر میں. اس طرح سے ان کو مقام نہیں دے سکیں. حضرت زید کئی دفعہ اس بات کی شکایت بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کرتے تھے کہ بھئی ہماری نہیں صحیح بن پا رہی, لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو مطلب تسلی دے کے اور ان کو یعنی اس طرح سے رکھتے تھے کہ یہ کہیں طلاق نہ دے دیں ان کے. حضرت زینب کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے راضی کرایا تھا اس چیز پہ, تو نہیں چاہتے تھے کہ اب ان کے اوپر اب طلاق کا ایک یعنی لگ جائے ایک وہ چیز کے یعنی اس زمانے میں ایسی بری تو نہیں سمجھی جاتی تھی لیکن ایک صدمہ تو تھا نا, تو یہ نہ ان کے اوپر لگے. اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نہیں چاہتے تھے کہ وہ طلاق دے, مگر آخر کو انہوں نے طلاق دے دی. اور اب اللہ کی طرف سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اشارہ ملا کہ اب آپ ان کے ساتھ نکاح کریں, لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم اوائڈ کر رہے تھے. آپ کو جھجک تھی. جھجک کیا تھی کہ دیکھیں اس زمانے کے اندر جو ایک طریقہ کار تھا وہ یہ تھا, جو بہت ہی اسٹرانگ ان کی رسم کہہ لیں یا ان کا ایک طریقہ کہہ لیں سوسائٹی کا, کہ جو منہ بولا بیٹا ہوتا تھا ایڈاپٹیڈ سن ہوتا تھا اس کو سکے بیٹے کی طرح ہی سمجھا جاتا تھا, وراثت میں بھی حصہ دیا جاتا تھا, سلوک میں بھی اسی طرح ہوتا تھا, یعنی وہ کہلاتا ہی اس کا بیٹا تھا فلاں بن فلاں, جیسے زید زید بن محمد کہلاتے تھے. ٹھیک ہے, تو وہ یہ اب ظاہر ہے جو اسکا بیٹا ہے اس کی بیوی کے ساتھ تو شادی نہیں کر سکتا, سسر اپنی بہو کے ساتھ شادی نہیں کر سکتا, ابدی طور پہ وہ محرم ہے. چاہے بیٹا زندہ رہے یا مر جائے, چاہے بیٹا طلاق دے دے اپنی بیوی کو, لیکن سسر پھر بھی اپنی بہو سے کبھی بھی شادی نہیں کر سکتا, وہ اس کا محرم ہی رہے گا. ٹھیک ہے, اب کیا تھا کہ اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نکاح کرتے تو بعض لوگ تو پہلے ہی اس تلاش میں رہتے تھے کہ کہیں کوئی موقع ملے, کہیں کوئی بات ہاتھ آئے تو ہم بس شروع ہو جائیں, اور سکینڈلز کی تلاش میں رہتے تھے. اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم شادی کرتے ہیں تو ان کے تو ہاتھ ایک اور بات آ جائے گی اور وہ پھر آرام سے نہیں بیٹھیں گے. اس کا خدشہ تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو, اس لیے بہت اوائڈ کر رہے تھے. اور یہ نہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی کوئی فکر تھی کہ آئے میرے اوپر باتیں بنے گی, وہ تو باتیں پہلے سے ہی وہ پیچھے پڑے ہی ہوئے تھے لوگ. اور جب انسان یہ شادی بیاہ کے معاملات ہوتے تو آپ سوچیں کہ ایک بندہ اگر دین کے یہ کام کرنے والا نہ ہو, ایک آزاد کو یہ کام آدمی ہو, تو پھر تو کوئی مسئلہ نہیں ہوتا, کہتا لوگ باتیں کرتے رہے مجھے کوئی پرواہ نہیں لوگوں کی باتوں کی, میں نے تو بس یہاں شادی کرنی ہے میں کروں گا. ٹھیک ہے, تو ان کو پرواہ کرنے کی ایسی ان کو بات نہیں ہوتی جو عام لوگ ہوتے. لیکن جب کوئی دین کا داعی ہے جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں, اللہ کے نبی ہیں, جب وہ کوئی کام کر رہے ہوتے تو ان کے کام کے پیچھے جب یہ لوگ پڑھتے تھے تو پھر اس کا ایفیکٹ دعویٰ کے کام پہ پڑتا تھا, تبلیغ کے اوپر پڑتا تھا. یہ دیکھو یہ اپنے آپ کو اللہ کے نبی کہتے ہیں اور دیکھو یہ کرتے ہیں. جیسے آج بھی آپ دیکھ لیں مثلاً کوئی بہت بڑی پرسنالٹی ہوتی ہے, کوئی عالم دین ہے یا کوئی اور بڑا آدمی ہے, جب وہ کوئی کام کرتا ہے تو پھر سب لوگوں کو موقع مل جاتا ہے, دیکھو جی اپنے آپ کو کہتے ہیں یہ اور دیکھو یہ کیا کر رہے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ خدشہ تھا کہ یہ تو پھر یعنی آپ کی ذات کی نہیں آپ کو وہ تھی, یہ تھا کہ یہ دین کا کام نہ افیکٹ ہو. تو فرمایا گیا اللہ کا تقوی اختیار کیجیے, لوگوں کی باتوں سے نہ ڈریں اللہ سے ڈریں. ولا تطیع الکافرین والمنافقین, اور کافروں اور منافقین کی باتوں کی اطاعت نہ کریں, ان کی باتوں کو یعنی نہ مانیں نہ ان کی باتوں کا کوئی پریشر قبول کریں. کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ کوئی کافروں اور منافقوں کی باتوں میں نہیں آتے تھے, لیکن کیوں کہا جا رہا ہے,
تاکہ آپ کے جو مخالفین ہیں وہ اچھی طرح سمجھ لیں کہ آپ ان کی بات میں نہیں آئیں گے. کیونکہ یہ کافروں کی تو یہ رسم ہی تھی, ان کا تو طریقہ ہی تھا. اور منافقین وہ بھی ایسے لوگ تھے جو کافروں سے کم نہیں تھے. دونوں کا ایک ہی جگہ ذکر اسی لیے کیا گیا کہ یہ دونوں ہی نقصان پہنچانے والے تھے. فرق صرف یہ تھا کہ کافر سامنے آ کے نقصان دیتے تھے, منافقین پیٹ پیچھے چھرا گھومتے تھے, چھپ چھپ کے سازشیں کرتے تھے, سامنے نہیں آتے تھے. یہ لوگ ایسے تھے کہ حالانکہ کلمہ پڑھ چکے تھے زبانوں سے, لیکن پھر بھی جس کو آستین کے سانپ کہتے ہیں وہ بھی تھے, اور دین کے دشمنوں کے ساتھ مل کے سازشیں کیا کرتے تھے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتا دیا گیا یہ جو پروپوگینڈا کریں, سکینڈلائزنگ کریں, آپ اس کی پرواہ نہ کیجئے گا. عام لوگوں کے لیے دیکھیں کتنا آسان ہوتا ہے, لیکن ایک نبی یا ایک لیڈر, لوگ اس کو جب لوگ دیکھتے ہیں نا کہ ہم اب کوئی دلیل تو لا نہیں سکے حق کے مقابلے میں, اب ہم اس دعوت کو تو دبا نہیں پا رہے ہیں, تو اب وہ کیا کرتے ہیں, ذاتیات پہ اتر آتے ہیں, اس کی پرسنل لائف کے اوپر. کبھی آپ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا پہ تہمت لگا دی, یہاں پہ دیکھیں تو ایک اور چیز کے پیچھے پڑ گئے کہ آپ یعنی جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نکاح کرتے ہیں تو اس کے بعد ان کو موقع مل جاتا. تو آپ نے پرواہ نہیں کرنی ان لوگوں کی. سورہ نور میں آپ نے دیکھا تھا یہ سورت اور سورہ نور کافی ملتی جلتی ہیں. سورہ نور میں آپ دیکھتے ہیں کہ وہاں پر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا پہ تہمت کی بات ہے, آپ کی فیملی کو نہیں چھوڑا گیا, یہاں پہ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے پیچھے پڑ گئے. تو یہاں بھی کیا کافروں اور منافقوں کی بات کی اطاعت نہ کرنے کا مطلب یہ ہے کہ کوئی بھی ان کی بات نہ سنے. یعنی اگر کوئی کافر ہمیں کہتا ہے کہ جی آپ یہاں تشریف لے آئے, میں نے آپ سے ملنا ہے, تو ہم کہیں نہیں جی قرآن کہتا ہے کہ کافروں کی اطاعت نہیں کرنی, لہٰذا میں نے نہیں آنا. ایسی بات نہیں ہے. بلکہ یعنی کفار اور منافقین ان کے طریقوں کی اطاعت نہیں کرنی, ان کے طریقوں کی مخالفت کرنی ہے. خاص طور پہ جو طریقے ہماری شریعت میں ہیں اور اس کے خلاف وہ لوگ بات کرتے ہیں, اس میں ان کی اطاعت نہیں کرنی. آج افسوس کی بات یہ ہے کہ ہم پسند کرتے ہیں کافروں کے طریقوں کو اور ہمیں نہیں پسند آتے, سوری مجھے یہ بات کہنی پڑ رہی ہے, کہ اپنے نبی کے طریقے نہیں پسند آتے. یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو ہمیشہ اپنی امت کو ان کے طریقوں کی مخالفت کرنے کا حکم دیا. چند ایک ایگزامپلس میں آپ کو دیتی ہوں کہ جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بے شک یہود و نصارہ بالوں کو نہیں رنگتے, تو تم بالوں کو رنگا کرو, تم ان کی یعنی مخالفت کرو, کلر نہیں کرتے تھے وہ بالوں کو, ایسے ہی چھوڑ دیتے تھے. تو سفید بال ہے تو سفید ہی چھوڑ دیتے تھے. تو اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یہ جو میں نے ابھی آپ کو بتائی ہے بخاری اور مسلم کی روایت ہے, اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مونچھیں کم کرو اور داڑھی بڑھاؤ, مجوس کی مخالفت کرو. مجوس کون ہوتے تھے؟ جو آتش پرست آگ کو پوجا کرنے والے, تو وہ لوگ مونچھیں بڑھاتے تھے, داڑھی کاٹتے تھے. آج ہم نے کیا کیا, آپ دیکھیں ہمارے ملکوں کے اندر مونچھوں کو رکھا چاہیے کہ مونچھ نہیں تو کچھ نہیں یہ کہا جاتا ہے, اور داڑھی رکھتے نہیں ہیں, مونچھیں رکھتے ہیں. جبکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم, بخاری اور مسلم کی یہ روایت میں آپ کو بتا رہی ہوں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا, انہوں نے الٹ کرنا شروع کر دیا. پھر اسی طرح مسلم میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر یہی فرمایا, داڑھیوں کو بڑھاؤ, مشرکین کی مخالفت کرو, مونچھیں کم کرو. آپ دیکھیں الٹ ہوتا ہے. پھر فرمایا یوم عاشورہ جو ہے 10 محرم کا روزہ رکھو, اور اس میں یہود کی مخالفت کرو, عاشورہ سے ایک دن پہلے بھی روزہ رکھو یا اس کے بعد بھی رکھ لو. یہ مسند احمد کی روایت ہے. تو 10 کا نہ صرف رکھو, 7 ایک دن کا ملا لو. حالانکہ روزہ ہی رکھنا تھا نا, تو یہودی بھی روزہ رکھتے, ہم نے رکھنا ہے لیکن ہم نے ان کے جیسا نہیں کرنا. حالانکہ ایک عبادت کا ہی عمل ہے, اس میں بھی ان کی مشابہت کو پسند نہیں فرمایا, کیونکہ اپنے فرمایا جو جس قوم کی مشابہت اختیار کرتا ہے اس کا شمار اسی قوم میں ہوتا ہے, انہی میں کاؤنٹ ہوگا وہ. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص ہمارے غیر کی مشابہت اختیار کرے وہ ہم میں سے نہیں ہے. ٹھیک ہے, اگر آپ کو ان کے طریقے پسند آتے تو ہم میں سے نہیں ہے.
یعنی اپنے لباس میں، اپنی عادات میں، اپنی سیرت میں، اپنے ظاہر میں کسی اور قوم کی آپ کو طور طریقے پسند آ رہے ہیں، اپنی یعنی فیسٹیولز میں، اپنی خوشیوں غمیوں کے طریقوں میں آپ کو کوئی اور قوم پسند آ رہی کہ ان کے زیادہ اچھے. عبادات میں تو ان کی نفی کرنی ہے، عبادات میں تو ان کے جیسا ہونا نہیں ہے، ظاہر ہے. لیکن ہم سمجھتے ہیں صرف عبادت ہماری اگر ڈیفرنٹ ہو گئی تو باقی چیزوں میں ہم ان کے جیسے ہو سکتے، کیسے؟ یہ تو ساری چیزیں مثال کے طور پہ جو فیشل ہیئر کی بات ہو رہی ہے یا پھر بالوں کو رنگنے کی بات ہو رہی ہے، یہ تو کوئی عبادت کی بات نہیں تھی. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں بھی ان کی مخالفت کرنے کا حکم دی. تو اس میں ان کی تہذیب، ان کا جو کلچر ہے، اس کو نہیں اختیار کرنا، کیونکہ اس کا اثر ہوتا ہے انسان کے اوپر. اگر ہم ابھی تک اس چیز میں کنفیوزڈ ہیں کہ ہم بھی کرسمس منائیں کہ نہیں منائیں، ہم بھی سینٹا کلاز بنے کہ نہیں بنے، ہم بھی وہ جو کرسمس ٹری ہے وہ لگائیں کہ نہیں لگائیں، اگر ہمیں یہی نہیں ابھی تک بات سمجھ آئی، تو یہ آیت کیا، ہم قرآن کیا سمجھ رہے ہیں پھر؟ یہ ہم نے ان کی جیسی معاشرت نہیں اختیار کرنی، ان کا طریقہ الگ ہے، ہمارا الگ ہے. اسلام نے ہمیں اور طریقہ دیا ہے. اگر ہم ان کے جیسے بنیں گے تو پھر ہم انہی میں سے کاؤنٹ ہوں گے. وہ جو مغضوب علیہم اور ضالین ہیں، ان کے راستے پر چل کے کیا ہمیں خیر مل سکتی ہے؟ کیا ہمیں صحیح راستہ مل سکتا ہے؟ ہاں دیکھیں، اب ویسے اب وہ بھی کھاتے پیتے ہیں، ہم بھی کھاتے پیتے ہیں، وہ بھی کپڑے پہنیں گے، ہم بھی کپڑے پہنیں گے، ان چیزوں میں تو ظاہر ہی آتا ہے، یا دنیاوی چیزوں کے اندر ہم ان کے ساتھ تجارت بھی کریں گے، ان کے ساتھ اچھی طرح بات بھی کریں گے، اگر ان کو کبھی کوئی ضرورت پڑے گی تو اس میں بھی ان کے کام آئیں گے، وہ ہمارے ہمسائے ہیں، ہمارے بزنس میں، ہمارے آفس میں ہیں، تو ہم اچھی طرح. مگر یہ مطلب نہیں کہ ہم ان کے طریقے اپنا لیں تاکہ ہم ان کو پلیز کریں، کیونکہ ہم یہاں پہ رہتے ہیں. تو وہ تو نہیں ہمیں کہہ رہے کہ جی آپ ہمارے طریقے اختیار کریں. کیا ان کو پلیز کرنا ضروری ہے یا اللہ کو پلیز کرنا ضروری ہے؟ انہوں نے کب کہا کہ اگر آپ ہماری تہوار نہیں مناؤ گے تو ہم آپ سے ناراض ہو جائیں گے؟ انہوں نے آپ کو زبردستی دھکے دے کے تو نہیں ویلنٹائن منوانا؟ کبھی نہیں کسی کو دیکھا کہ کوئی کہہ رہا نہیں آپ ضروری منائیں ورنہ آپ ہم میں سے نہیں. ان کے اپنے طریقے، ہمارے اپنے طریقے. اب وہ اگر مثال کے طور پہ مثلاً بجلی استعمال کرتے ہیں، پنکھا استعمال کرتے ہیں، گاڑی استعمال کرتے ہیں، ہم بھی کرتے ہیں، ان چیزوں کے اندر کوئی نہیں، اس میں جائز ہے. لیکن جو اعتقادات ہیں، جو تہذیب ہے، جو کلچر ہے، جو پہننا اوڑھنا ہے، جو یہ سب چیزیں، ان میں مشابہت نہیں کر سکتے. ہمیں ہماری لیے اللہ تعالیٰ نے احکامات دیے ہوئے قرآن میں، ان کو تو ہم چھوڑ دیں اور ان کو اپنا لیں، یہ درست نہیں. ٹھیک ہے، اس بات کو سمجھنا چاہیے ہمیں، خاص طور پہ جب ہم ان ملکوں میں رہتے ہیں تو ہم بعض اوقات یعنی ضرورت نہیں بھی ہے اور ہمیں کوئی ایسی زور زبردستی نہیں بھی ہے، پھر بھی ہم خود ہی ٹھان لیتے ہیں کہ بس ہمیں وہی طریقے اختیار کرنے جو ان کے، چونکہ ہم یہاں رہتے ہیں، چاہے ہم یہاں رہیں، چاہے افریقہ میں رہیں، چاہے نارتھ یا ساؤتھ پول میں جا کے رہیں، ہم نے رہنا مسلمان ہی ہے. دنیا کے کسی خطے میں بھی ہم رہیں، مسلمان کی ایک پہچان ہوتی ہے اور وہ نہیں ختم ہونی چاہیے. ہم اصل میں جیسا دیس ویسا بھیس، اس کے اوپر چلتے ہیں. جہاں جاؤ، جدھر کو ہوا کا رخ دیکھو ادھر کو چل پڑو، یہ اس مسلمان کا طریقہ نہیں ہوتا. وہ اللہ کے دین پہ جمع رہتا ہے، اپنے اسلامی طریقوں پہ چلتا ہے، چاہے وہ کہیں پہ بھی دنیا میں چلا جائے. پھر آپ کا کیا دین ہوا کہ اگر آپ نے جیسا دیس ویسا بیس کرنا ہے تو جیسے جہاں آپ رہ رہے ہیں ویسا ہی بن جانا، تو آپ تو پھر کہیں پہ بھی چلے جائیں گے وہ ویسے ہی بدلتے رہیں گے، پھر اسلام آپ کا کیا ہوا؟ تو ولا تطیع الکافرین والمنافقین، یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو نہیں کرنا تھا، آپ نے تو نہیں لچک دکھانی تھی ان کے آگے، لیکن یہ ہم سب کے لیے ایک میسج ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو ان کے پروپوگنڈا کی وجہ سے، ان کے وجہ سے ایک چیز کو اوائڈ کر رہے تھے، پھر بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا نہیں، اتق اللہ، اللہ کا ڈر ہونا چاہیے.
ان اللہ کیا نا علیما حکیما، اللہ ہے جو علم والا بھی ہے حکمت والا بھی ہے، اس کو پتا ہے کیا اس کی وہ جو حکم دے رہا ہے اس کو پتا ہے اس کی حکمتیں، اور وہ اپنے علم سے دے رہا ہے. اچھا اب یہاں پہ اس آیت میں ایک چیز کرنے کو کہی گئی اور ایک چیز سے منع کیا گیا، ٹھیک ہے. نمبر ٹو کیا چیز ہے جو اللہ تعالیٰ نے کرنے کا حکم دیا؟ وَاتَّبِ مَا يُوحَى إِلَيْكَ مِن رَبِّكَ، اور اتباع کیجئے، پیروی کیجئے، فالو کیجئے. اتباع کیا ہوتی ہے؟ کسی کے فٹ سٹیپس جیسے ہیں ویسے اس کے اوپر چلنا. ماں جو یوہا وحی کی جاتی ہے آپ کی طرف، آپ کے رب کی طرف سے، آپ نے یعنی اللہ کی وحی کو فالو کرنا ہے. اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر یہ چیز اتری تھی کہ آپ کو حضرت زینب سے نکاح کرنا ہے، مگر یہ قرآن کریم میں یہ آیت نہیں ہے. اس سے پتا چلتا ہے کہ وحی کی دو قسمیں ہیں، یہ لکھ لیجئے، وحی مطلوع اور وحی غیر مطلوع تا کے ساتھ. وحی مطلوع کون سی ہے؟ جو تلاوت کی جاتی ہے، جو قرآن کریم میں ہے، یہ ساری وحی مطلوع ہے. وحی غیر مطلوع کون سی ہے؟ جس کی تلاوت نہیں ہوتی، یعنی وہ وحی آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ اتری تو صحیح مگر وہ الفاظ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہیں، وہ تلاوت نہیں کی جاتے، وہ قرآن کا حصہ نہیں، وہ آپ نے اپنے الفاظ میں وہ بات بیان فرما دی. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی کیا حکم تھا؟ کہ اسی وحی کی پیروی آپ نے بھی کرنی ہے. یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایگزمپٹڈ نہیں تھے، یہ نہیں تھا کہ آپ کو ضرورت نہیں ہے، آپ پہ تو قرآن اتر ہی رہا ہے، آپ تو پہلے ہی اتنے نیک ہیں، آپ تو پہلے ہی اتنے متقی ہیں، آپ تو اللہ کے نبی ہیں، تو اب آپ کو نہیں ضرورت ہے. نہیں، اے نبی زندگی کے ہر معاملے میں آپ کو اللہ کی وحی کی ہی پیروی کرنی ہے. اور ہم سب کے لیے اصل میں یہ میسج ہے کہ ہمیں اتباع کرنی ہے تو اللہ کی وحی کی. اللہ کی وحی کیا ہے؟ قرآن. قرآن کے علاوہ وحی غیر مطلوع ہو گئی تو حدیث ہو گئی، تو وحی کی پیروی کرنا ہی اسلام ہے، کیونکہ وہیں سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اللہ تعالی کا ہمارے بارے میں کیا فیصلہ ہے، کیا حکم ہے. اب بعض لوگ جب کچھ استغفر اللہ ربی گمراہ ہو جاتے ہیں اور سوچتے ہیں کہ ہم تو بہت پہنچے ہوئے ہیں، تو وہ کہتے ہیں کہ اب ہمیں اس کی ضرورت نہیں ہے وحی الہی کی، یعنی اب ہمیں نہ تو نماز کی ضرورت ہے نہ یہ. وہ کہتے ہیں جی یہ بڑے پہنچے ہوئے ہیں، تصور میں یہ بس اللہ سے باتیں کر لیتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلسوں میں پہنچ جاتے ہیں، بس تصور میں یہ نماز پڑھ لیتے ہیں. آپ کو کیا پتا ان کی تو روز نمازیں خانہ کعبہ میں ہوتی ہیں، کس طرح سے وہاں پہنچ جاتے ہیں، کیسے وہ جاتا ہے، پتہ نہیں کیا کیا چیزیں، تو ان کو تو نہ وضو کی ضرورت، نہ نماز کی، نہ کسی چیز کی، بہت پہنچے ہوئے ہیں. اب آپ یہ اندازہ کیجئے جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا جا رہا ہے کہ آپ کو اتباع کرنی ہے اس وحی کی، تو کوئی اور ایگزمپٹڈ ہو سکتا ہے؟ کوئی اس سے باہر ہو سکتا ہے کہ کوئی کہے کہ نہیں میرے اوپر نہیں ہے کیونکہ میں بہت نیک ہوں، اب مجھے نہیں ہے ضرورت؟ ایسا نہیں ہے. اسی طرح یہ بھی ہمیں پتہ چلتا ہے کہ لوگوں کی پیروی نہیں کرنی، لوگوں کی باتوں کی پیروی نہیں کرنی. جدھر ہوا کا رخ ہے اس طرف کو نہیں چلنا، چلو تم ادھر کو ہوا ہو جدھر کی. پیروی کرنی ہے تو اللہ کی وحی کی، چاہے زمانہ کوئی بھی ہو، چاہے 21st century ہو، چاہے 14th اسلامی صدی ہو، کوئی فرق نہیں پڑتا، چاہے مسلمان ملک ہو یا غیر مسلم ملک ہو. اتبع ما یوحی الیک، جو بھی آپ کے پاس وحی کا علم آ گیا اسی کے مطابق آپ چلیں گے. یہ بہت کلیئر ہو جانی چاہیے ہمیں بات، زمان و مکان سے یعنی ابو یہ بات ہے، زمانہ کوئی بھی ہو، جگہ کوئی بھی ہو، اتباع کرنی ہے تو ایک ہی چیز کی.
اب اس کے بعد ہمارے لیے کیا رہ جاتا ہے؟ کوئی گنجائش رہ جاتی ہے اور چیزوں کی اتباع کرنے کی؟ یعنی کس کس چیز میں اتباع کرنی؟ صرف نماز میں یا صرف روزے میں یا صرف زکوٰۃ اور حج میں؟ نہیں، پہننے میں بھی، اوڑھنے میں بھی، معاملات تجارت میں بھی، خانگی زندگی میں بھی، نکاح و طلاق میں بھی، ہر چیز میں، مرنے جینے سے متعلق ہر کام میں اتباع وہی کی کرنی ہے، اور وہی رہنمائی دیتی ہے ہمیں. یہ الگ بات ہے اگر ہم خود آنکھیں بند کر لیں. ان اللہ کہنا بما تعملون خبیرا، بے شک اللہ تعالیٰ ہے ساتھ اس کے جو تم عمل کرتے ہو خبر رکھنے والا. اللہ تعالیٰ کو ہر خبر ہے جو بھی تم کام کر رہے ہو. اب یہاں پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تو صرف دل میں یہ ایک بات تھی کہ جھجک تھی کہ مجھے یہ کام نہ کرنا پڑے، اور آپ کو پہلے ہی اشارہ مل گیا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نہیں چاہتے تھے کہ حضرت زید طلاق دیں، یہ بھی ایک وجہ تھی. اوکے، آپ کو اشارہ مل گیا تھا کہ اللہ کا حکم آ جائے گا کہ اس کے بعد آپ نکاح کر لیں تو بہت مشکل ہو جائے گا. اللہ تعالیٰ کو دل میں چھپی ہوئی بات تک معلوم تھی، وہ سب جانتا ہے جو تمہارے اعمال ہیں. اس سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ریچ دلوں تک بھی ہے، دلوں میں جو اٹھنے والے خیالات ہیں کہ دل جھجک رہا ہے یا دل شوق کر رہا ہے یا دل خوش ہو رہا ہے یا دل تنگ ہو رہا ہے، یہ جو ہماری بیک میں ہوتی ہے نا، ہمارے ایکشنز کے پیچھے ہمارے دلوں کی حالت، اللہ تعالیٰ اس سے واقف ہے. اور صرف واقف ہی نہیں ہے، وہ اس کے اوپر بھی پکڑ کر سکتا ہے کہ نہیں، یہ نہیں صحیح ہے، تمہیں یہ کرنا ہے. اللہ اکبر، اللہ اکبر. کہ آدمی کے دل میں اگر یہ خیال پیدا ہو رہا ہے کہ میں یہ کیسے کروں، کام ہے یہ بڑا مشکل کام ہے، اس کو بھی اللہ تعالیٰ نے جانچ لیا، اللہ تعالیٰ کو معلوم ہے. وتوکل علی اللہ، اللہ پر بھروسہ کریں، اللہ پر توکل کریں، یہ اللہ کا حکم ہے. اب یہ کون سا حکم آ گیا؟ نمبر 4، ٹھیک ہے، نمبر چوتھے نمبر پہ یہ حکم آ گیا. اور ہم سب کے لیے بھی کیا؟ اللہ پر توکل، یقین جانے، کوئی بھی اللہ کا حکم ماننے کے لیے توکل ضروری ہے. وہ کیسے؟ اب مثلاً ہے کہ ہم یہ سوچتے ہیں کہ حجاب لوں، کیسے لوں، تو بڑا مشکل ہو جائے گا، لوگ کیا کریں گے، کیا کہیں گے، جاب کیسے ملے گی، کمیونٹی میں کیسے چلوں پھروں گی، وہ باتیں کرے گا، وہ کوئی مجھے نقصان نہ پہنچا دے، مجھے کوئی ایسے نہ کہہ دے. ابھی کتنی ساری باتیں دل میں آ رہی. اب اگر تو توکل ہے اللہ پر، بھروسہ ہے اللہ پر کہ اللہ، اس نے مجھے یہ حکم دیا اور اس کا حکم، یہ مجھے بھروسہ ہے کہ اس کا ہر حکم خیر کے اوپر ہے اور اس کا حکم ماننا میرے اوپر ضروری ہے، مجھے بھروسہ ہے کہ اس میں میرے فائدہ ہی فائدہ ہے، میں اس کے اوپر بھروسہ کر کے یہ مان رہی ہوں، تو وہ مجھے چھوڑے گا نہیں اکیلا، تب آپ کر سکتے ہیں. اور اگر اللہ پہ بھروسہ نہیں ہے نا، تو پھر خدشات آئیں گے، پھر ڈر لگے گا، پھر کرا نہیں جا سکے گا. تو اللہ پہ بھروسہ رکھنا ضروری ہے. آپ کوئی عبادت کا بھی کام کر رہے ہیں تو آپ کو اللہ پہ بھروسہ کرنا پڑتا ہے کہ یہ میں کروں گی نا، اس میں میرا فائدہ ہے، اس میں مجھے کل کو وہاں پہ اجر ملے گا، اس میں وہاں پہ مجھے عذاب سے پناہ مل جائے گی، اس لیے میں کر رہی ہوں. اب میں اگر تہجد کے لیے اٹھنا، آئی نیند پورا، لیکن مجھے اللہ پہ بھروسہ، اس کے وعدوں پہ بھروسہ ہے، مجھے پتا ہے کہ آج میں یہ کروں گی مجھے فائدہ ہوگا اس کا، یہ بھروسہ مجھے اٹھائے گا. اور اگر یہ بھروسہ نہیں ہے نا، اور شک ہے اور پتا نہیں ایسا ہوگا کہ نہیں، اعتماد نہیں ہے نا اگر، تو پھر نہیں کر سکیں گے. اور اعتماد ہے، بھروسہ ہے، توکل ہے کہ اللہ میرے لیے کافی ہے، تو پھر کوئی کام بھی مشکل نہیں. یہی بھروسے کی کمی ہوتی ہے جب ہم سے کیا نہیں جاتا. کہیں آپ جا کے دیکھیں گے وہاں پہ بھروسہ کم ہو گیا اور خوف اور خدشات بڑھ گئے، تب جا کے پھر ہم سے ہم ہیلے بہانے بھی کرتے ہیں، پھر ہم سے وہ کام کیا بھی نہیں جاتا. وکفا باللہ وکیلا، اور اللہ کافی ہے وکیل نا،
वो वकील है, वो अपने बंदों की मसलहतों को जानता है, उनके हर मामले में उनके लिए काफी है। वकील वो होता है जिसपे आप मुकम्मल भरोसा कर सकते हैं, जो कोई जो जिसके ऊपर आप काम छोड़ के मुतमईन हो सकते हैं। तो अल्लाह काफी है वकील। अब देखें दुनिया में भी आप एक अच्छा वकील कर लेते ना अपने केस के लिए, बहुत पूरे मुल्क का जो नामी ग्रामी वकील है, सबसे बड़ा वकील आप कर लेते हैं ना, तो उसके बाद आप कहते हैं जी हमने अपना केस फलां को दे दिया, अब फिक्र की बात नहीं है, अब कोई प्रॉब्लम नहीं है, पता हमने कौन सा वकील हायर किया। और जो अल्लाह को अपना वकील बना ले, सुभान अल्लाह, फिर उसको किसी मामले में खौफजदा होने की जरूरत है? फिर वो खुद को अकेला महसूस कर सकता है? नहीं। अल्लाह पे भरोसा कर लो, और वो काफी है वकील तुम्हारे लिए, वो खुद ही संभाल लेगा ना सब कुछ। जो मुश्किलात आ रही हैं, जो लोगों की बातें आ रही हैं, जो उनमें घबराने की जरूरत नहीं, अल्लाह ने तसल्ली दे दी, तवक्कल करके तो देखो तुम अल्लाह को काफी पाओगे, काफी, वो ही काफी है। अगर इतने से इंसान जो कभी मुकदमे हारते हैं और कभी जीतते हैं और कभी हारते हैं, उनके ऊपर हम तवक्कल करके और उनको कहते हैं कि ये हमारा कारसाज है, ये हमारा काम बना देगा, तो जो अल्लाह पे तवक्कल कर दे, ये तो इंसान है, जो अल्लाह पे तवक्कल कर ले फिर वो कैसे घबरा सकता है। तो लोगों की जो बातें हैं, उनके प्रोपोगंडे, उनकी स्कैंडलाइजिंग है, उससे नहीं घबराना। अल्लाह ताला के हुक्म मानने में उस पे तवक्कल करना। असल में जब हम लोगों की तारीफों से मुतासिर होने लगे या उनकी क्रिटिसाइजिंग हमारे लिए बहुत बड़ी चीज बन जाए, तो इसका मतलब है कि तवक्कुल अल्लाह पर नहीं है, भरोसा नहीं है अल्लाह पर। इसीलिए हम बस खौफजदा भी उनसे हैं और उनसे उनकी तारीफों के ऊपर भी उनके लिए आगे रीजे जा रहे हैं, फिर इसीलिए अल्लाह की बात छोड़ के उनकी मान लेते हैं। हालांकि हक बात है, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल में वो खदशात तो उठ रहे थे, जो एक नेचुरल बात है। इसलिए अल्लाह ताला ने यहाँ पे ये चार हुक्म दिए, तवक्कल होगा, अल्लाह पे भरोसा होगा, तो ही इत्तेबा हो सकती है, तो ही इत्तेबा मा युहाइले का हो सकती है। ठीक है, तो चूंकि आगे अल्लाह ताला कुछ बातों के लिए हुक्म देने वाले हैं, इसलिए जो आगे हुक्म आ रहे हैं उनसे पहले एक तरह से तैयार किया जा रहा है कि आप तकवा अल्लाह का इख्तियार करें। आपने इनकी बातों की नहीं परवाह करनी, इनकी बातों में ना आइएगा, आपने बस वो करना है जो अल्लाह की वही है, और आप अल्लाह पे भरोसा कीजिए, वो आपके लिए काफी है वकील, क्योंकि आगे आने वाली है बात ना। ठीक है, मा जअलल्लाहु लिरजुलिन मिन कल्बैन फी जौफिही, नहीं बनाए अल्लाह ने किसी शख्स के लिए दो दिलों में से इसके पेट में, किसी के पेट में दो दिल नहीं अल्लाह ने किसी आदमी में रखे। क्या मतलब है? यानी फिजिकली भी वैसे भी किसी के भी अंदर दो दिल नहीं है। एक आदमी हुआ करता था, वो कहता था कि वो अपने आप को बड़ा अकलमंद कहता था, मैं जी बहुत यानी बड़ा समझदार और ये हूं, और मेरे पास दो दिल हैं। तो कहा जाता है कि यह आयत उसके बारे में भी नाजिल हुई कि किसी इंसान के दो दिल नहीं बनाए गए। ठीक है, दूसरी बात यानी इसकी तफसीर में दो तीन बातें आती हैं ना, तो दूसरी बात यह आई कि अल्लाह ताला ने हजरत जैद और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मिसाल बयान फरमाई कि जो एक आदमी का बेटा हो वो दूसरे का बेटा नहीं हो सकता, नहीं या तो एक का होगा या दूसरे का होगा। जैसे एक दिल है, किसी इंसान में भी दो दिल नहीं हो सकते ना, एक दिल में या तो मोहब्बत होगी या नफरत होगी, एक दिल में या तो अल्लाह का खौफ होगा या बेखौफी होगी, एक दिल के अंदर दो चीजें नहीं समा सकती जो ऑपोजिट चीजें हों,
ایک دن میں نہیں ہو سکتی، تو کسی کے اندر دو دل ہوں گے تو پھر تو ہو سکتی ہے نا، ایک دل محبت کرتا تو ایک دل نفرت کرتا، لیکن کسی میں دو دل ہے ہی نہیں. یہ آگے کی بات کی تمہید بھی ہے، کیونکہ آگے زہار کی بھی بات آ رہی ہے. پہلے زہار کی بات آئے گی، پھر بیٹے کی بات آئے گی. یعنی زہار میں بھی کیا ہے کہ ایک عورت کو جو بیوی ہے اس کو کئی کہہ دے کہ تو میری ماں کی طرح ہے، تو میری ماں ہے، تیری پیٹھ میری ماں کی پیٹ کی طرح، کسی اس کے آرگن پہ کہہ دے، کسی عرض پہ اس کے کہہ دے، یا ویسے ہی کہہ دے کہ تو میری ماں کی طرح ہے آج سے، تو وہ ماں نہیں بن جائے گی. یعنی بیوی بیوی ہی رہے گی، ماں ماں ہی رہے گی، نہ ہی بیٹا کہنے سے کوئی بیٹا بن جائے گا. ایک ہی چیز ہو سکتی ہے، یا تو کوئی بیوی ہو یا کوئی ماں ہو، دونوں چیزیں مل سکتی. ایک انسان میں ایک ہی دل ہوتا ہے. اسی طرح ایک دل کے اندر یا تو اللہ کی محبت ہوگی یا اس کے دشمنوں کی محبت ہوگی، ایک ہی چیز ہو سکتی ہے نا. یا آخرت کی فکر ہوگی یا دنیا کی فکر ہوگی، یا وہ اس کے اندر ایمان ہوگا یا اس میں فسق و فجور ہوگا. وہ دو دل نہیں ہوا کسی کے اندر بھی. انا دو دل ہوتے تو پھر تھا کہ بھئی ہاں ایک دل بیوی کی طرف ہے، ایک دل ایک طرف، ایک دل میں وہ بیوی ہے، ایک دل میں وہ ماں ہے، ایک دل میں وہ بیٹا اپنا ہے، ایک دل میں وہ دوسرے کا بیٹا. ایسا نہیں ہے. یعنی آگے کی باتوں کے ساتھ بھی اس کی مناسبت ہے. ویسے بھی فزیکلی بھی دل کی بات کی جا رہی ہے، اور دل کو چونکہ جتنی ہماری سوچ ہے نا اس کا سینٹر دل کو کہا گیا نا، تو ایک دل کا مطلب یہ ہے، یعنی دو دل نہیں ہے، اس کا مطلب دو اپوزٹ سوچیں نہیں ہو سکتی ہیں ایک انسان کے اندر، ممکن ہی نہیں ہے، یہ فطرت کے خلاف ہے. ایک ہی سوچ ہوگی، ایک ہی چیز ہو سکتی ہے. یا تو دل خالص ہو سکتا ہے یا پھر دل کے اندر کھوٹ ہو سکتا ہے، ہے نا، دونوں چیزیں تو نہیں، ایک میں ہی ہو سکتی. اچھا ہمارا تو معاملہ یہ ہے کہ ہم تو دل کے ہاتھوں اتنا چلتے ہیں، کہتے ہیں دل نہیں مان رہا تھا. ویسے شکر ہے ایک ہی دل ہے، اگر دو دل ہوتے تو دو نہ مانتے تو ہم تو بالکل ہی بیٹھ جاتے نا. تو ایک دل ہے تو ابھی تو ایک دل کے ہاتھوں ہی ہم مجبور ہو جاتے ہیں، شکر ہے اللہ نے ایک ہی دل رکھا. تو ایک تو یہ بات سمجھ آئی. اب آگے دیکھیں اسی کے اوپر جو بات آگے زہار کی بات آ رہی ہے، اور یہ وہ رسمیں تھیں جو چونکہ اتنی پکی تھیں اس معاشرے میں کہ بیوی کو اگر کہہ دیا کہ یہ ماں ہے تو وہ ساری عمر کے لیے، یعنی قیامت تک کے لیے وہ کہتے تھے کہ اب یہ یعنی میرے لیے حرام ہو گئی ہے. جیسے ماں کے پیٹھ یعنی ماں کے ساتھ، ماں کی شرمگاہ آدمی کے لیے حرام ہوتی ہے، اسی طرح یہ عورت ماں کی طرح ہو گئی تو اس کی شرمگاہ ایسے ہو گئی حرام میرے لیے. تو یہ ایک ایسی قسم تھی طلاق کی، سمجھ لیں، جس سے ہمیشہ کے دل طلاق ہو جاتی تھی. یعنی ہمارے یہاں تو ایک طلاق بائنا بھی ہے، لیکن پھر بھی اس کے اندر یہ گنجائش موجود ہے کہ اگر آدمی مر جاتا ہے یا وہ بھی طلاق دیتا ہے تو پھر واپس پچھلے شوہر کے پاس جا سکتی ہے. لیکن یہ تو زہار ایسی چیز تھی کہ اس سے تو کبھی بھی نہیں وہ حلال ہوتی تھی. اب اس جہالت کی رسم کو یا ایک طلاق کی قسم کو اسلام نے ختم کیا. اس میں کوئی رجوع وغیرہ کبھی نہیں تھا کہ رجوع کر لیا جائے. تو اللہ تعالی نے یہاں پہ پھر بتا دیا کہ یہ رسم کچھ نہیں ہے، اس سے منہ سے بولنے سے کوئی مانی بن جاتی ہے. لیکن یہ اتنی ایک مشکل بات تھی نا، اس کا آپ اندازہ اس سے کریں کہ آج بھی آپ دیکھیں کہ نماز روزہ یہ وہ کرنا ہمارے لیے پھر بھی آسان ہو جاتا ہے، لیکن جو رسم و رواج ہے نا ان کی بیڑیاں ہوتی ہیں، جو پیروں میں پڑ جاتی ہیں تو انسان چل نہیں پاتا. پھر کہتے ہیں یہ بیڑیاں ہیں نا، شکلز ہیں، ان کو توڑنا پڑتا ہے، اور ان کو توڑنا آسان نہیں ہوتا. پورا کا پورا معاشرہ، سوسائٹی اس میں پھنسے ہوتے ہیں. آپ آج کر کے دیکھ لیں کوئی ایسی بات جو کہ جس میں سوسائٹی پوری کی پوری انوالوڈ ہو، آپ اسے الٹ کر کے دیکھ لیں، پھر دیکھ لیں کہ کیسی باتیں ہوتی ہیں، اور لوگ جینا حرام کر دیتے ہیں. لوگ پھر ڈر کے مارے، پھر جیسے چل رہے ہوتے ہیں معاشرے والے ویسے ہی لوگ چل رہے ہوتے ہیں، جیسے ویسے ہی چلنے لگتے ہیں. کہتے ہیں نہیں کیا تو ہماری ناک کٹ جائے گی،
अगर हमने धूम धाम से नहीं किया तो हमारी नाक कट जाएगी। ये हमने अगर बाज लोगों को ये कहते हुए सुना, यार हमने 40वीं और ये कुल वगैरह नहीं किया, आपको क्या पता, लोगों ने कहना पता नहीं आपने यानी माँ बाप की इनको बिल्कुल दुख ही नहीं हुआ, इन्होंने अपने माँ बाप के लिए भी नहीं कुछ किया, तो ये तो हमारे लिए बड़ा मसला हो जाएगा, हमें कितनी बातें सुननी पड़ेंगी, हम नहीं इस तरह छोड़ सकते। तो हम मानते हैं कि ये चीजें सही नहीं है, लेकिन हम क्या करें, हम मजबूर हैं, कहेंगे इन्होंने अपने माँ बाप के लिए इतना भी ना कर सके और इतने कंजूस हैं ये, इसलिए हम कर रहे हैं, हमें खिलाना है खाना सबको। इसी तरह आप जहेज देख लें, इसी तरह आप और चीजें देख लें, फिर कहते हैं हम क्या करें, हमारी अगली बच्चियों की शादियां नहीं होंगी अगर हमने ना जहेज दिया इतना ज्यादा, अगर हमने इनको ना ना भरा और ना हमने इतनी ग्रैंड शादियां की, तो फिर हम कैसे चलेंगे आगे भी, हमने इसी माशरे में रहना है ना। तो अच्छे भले जो कुरान पढ़ते भी हैं सब कुछ है, वो माशरे से अलग हटके जो माशरे के रस्मों रिवाज हैं, जो हमारा एक कल्चर बन चुका है, उससे अलग हो के चलना कहते हैं मुमकिन ही नहीं है हमारे लिए, हम क्या करें, हम मजबूर हैं। तो ये आसान नहीं था उस माशरे में भी, हम अगर आज समझते ना हमारे लिए ही ये मुश्किल है, तो उस जमाने में भी ये इम्तिहान थे, उस जमाने में भी जो जाहिलियत की रस्में थी उनको कोई तोड़ के दिखाता, फिर उसके बाद देखो अच्छा ये तो इस तरह इन्होंने नहीं अपने बना लिया, इन्होंने ऐसे कर दिया है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसीलिए जो मैं आगे बात आपको बता रही हूँ, ये शादी करने की इज्जत ज़ैनब के साथ इसी वजह से अवॉइड कर रहे थे, हालांकि हक बात थी, लेकिन सिर्फ इस वजह से कि ये लोग बातें करेंगे और इससे इस्लाम के कॉज को नुकसान होगा। इसी तरह आप देख लें मुहर्रम के अंदर शादी करना, सफर में शादी करना, ये महीना मनहूस है, वो महीना गम का, उसके अंदर कोई शादी करके दिखाए, फिर उसके बाद इतनी बातें उसको सुननी पड़ती, तो ये हमने खुद ही से बना ली हुई, हालांकि सबको पता है कि ये गलत बातें, फिर भी हम उनके ऊपर करते हैं। और अगर 10 मुहर्रम को कोई कर ले, फिर उसके बाद देखें उसका हाल। तो ये तो मुंह की बातें ही है ना, खुद ही बनाई हुई है, लेकिन उनको हम ऐसे फॉलो करते, ऐसे पाबंदी करते हैं उनकी जैसे कुरान और हदीस हो गया। तो ना तो उस वक्त जैसे आज आसान नहीं है, तो उस वक्त भी आसान नहीं था, लेकिन उस वक्त भी उन लोगों ने तोड़ी ना ये रस्में। तो यहां आप देखें अल्लाह ताला ने फरमाया वमा जाला अज़वाजा कुमुल्लाई तुदाहिरूना मिनहुन्ना उम्महातिकुम, नहीं बनाया तुम्हारी बीवियों को, कौन सी बीवियां, वो जो तुज़ाहिरूना तुम जिहार करते हो उनसे, उम्महातिकुम माए तुम्हारी, जिनसे तुमने जिहार किया, यानी जिहार किया का मतलब क्या कि ये कह दिया कि तुम मेरी मां की पीठ की तरह हो अब से, तो उससे वो मां नहीं बन जाती, तू नहीं बनाया उनको तुम्हारी माए अल्लाह ने, यानी आप अगर इसका पढ़े अम्मा जाला अज़वाजकुम उम्महातिकुम, तुम्हारी बीवियों को तुम्हारी माए नहीं बनाया वो जिनसे तुम जिहार करते हो, समझे, जिनसे तुमने जिहार कर लिया वो तुम्हारी माए नहीं बन गई, अब कहने से सिर्फ कि मैंने कह दिया तो अब मां बन गई है, ऐसा नहीं है। और सूरह मुजादला में आयत नंबर 2-4 तक फिर अल्लाह ताला ने इसका कानून बताया कि अगर कोई ऐसे मुंह से बात कह देता है तो ठीक है, फिर सिर्फ लेकिन उसकी वो तो नहीं होगी कि तलाक ऐसी हो गई कि क़यामत तक के लिए तलाक हो गई, ऐसी तो नहीं होगी, लेकिन उसने एक बुरी बात मुंह से कही है, इस तरह नहीं कहना चाहिए, ये एक यानी देखिए ना आप एक ऐसे रिश्ते को, एक ऐसे पाक रिश्ते को, उसको साथ बीवी का इस तरह से करके उसकी पीठ को उस तरह से कह देना कितनी बुरी बात है। तो यार अब सिर्फ तौबा से काम नहीं बनेगा, अब अगर वापस बीवी के साथ ताल्लुक करना है तो कफारा दिए, तो कफारा क्या बताया गया कि फिर आप या तो वो आप सूरह मुजादला में देख सकते हैं कि या तो एक गुलाम आजाद करो, नहीं कर सकते तो पै दर पे यानी मुसलसल कंटिन्यूसली 2 महीने के रोजे रखने इस्लामी महीने के, और नहीं वो भी नहीं कर सकते, एक रोजा भी नहीं बीच में छोड़ना, नहीं वो भी कर सकते तो 60 मिस्कीनों को पेट भर के खाना खिलाना, ठीक है, तो वो तुम्हारी मां तो नहीं बन जाएगी, मगर उससे ये होगा कि तुम्हें ये कफारा दे के फिर उसके बाद उसे ताल्लुक कर सकते हो, इसके बगैर नहीं कर सकते, समझ आई बात। वमा जाला अदियाकुम अबनाकुम, यहां पे ये रसम भी जो ले पालक एडॉप्टेड सन्स की थी
لے پالک بچی ہے بچہ ہے اس کو جو حقیقی سمجھا جاتا تھا اس رسم کو بھی توڑ دیا گیا کہ وہ تمہارے وما جعلا اور نہیں بنایا ادیاکم یعنی تمہارے اڈاپٹڈ بچے جو ہیں بیٹے جو ہیں ان کو ابناکم تمہارے بیٹے سکے بیٹے جیسے بیوی ماں نہیں بن جاتی بولنے سے اسی طرح کوئی بھی اڈاپٹڈ سن حقیقی بیٹا نہیں بن جاتا صرف کہنے سے کہ جی میرا آج سے یہ میرا بیٹا ہے ہمارے وہاں پہ کتنا یہ زیادہ ہے کہ یہ جی ہمارے اس کے منہ بولے بھائی ہیں یہ اس کا منہ بولا بیٹا ہے ان کو میں نے بھائی بنایا ہوا ان کو میں نے باپ بنایا ہوا ان کو میں نے ماں بنا لیا ان کو میں نے بیٹا بنا لیا ہمارے یہاں بھی یہ بہت عام ہے تو وہ کہنے سے بیٹا نہیں بن جائے گا کہ اب سے وہ میرا بیٹا ہے تو اب اس لیے نہ مجھے اس کے سامنے ایجاب کرنے کی ضرورت ہے نہ کچھ ہے نہ میں اس کے ساتھ کوئی مطلب مجھے کوئی اس طرح جھجھکو نہیں چاہیے کیونکہ یہ تو میرا اصلی بیٹا بن کے ایسا نہیں ہے جب یہ چیزیں ختم کر دی تو اس کے بعد تو حضرت زینب سے نکاح کرنا جائز ہے کیونکہ اب وہ حقیقی بیٹے نہیں ہیں حضرت زید جو ہیں اور حضرت زید کو لوگ زید بن محمد کہا کرتے تھے اس آیت کے بعد پھر زید بن حارثہ کہنے لگے کہ پھر یہ چیز ختم کر دی گئی اسلام میں حضرت زید کا ویسے تو مقام اور مرتبہ آپ کو اس بات سے بتا دوں ان کا مقام اور مرتبہ بہت بہت یعنی ایک یعنی مرتبے والے صحابی رسول ہیں یہ آپ کو پتا ہے کہ یمن میں ایک معزز قبیلہ تھا ان سے ان کا تعلق تھا یعنی ہمیشہ اسے یہ کوئی غلام نہیں تھے اور ان کی والدہ جو تھی ایک دفعہ ان کو لے کر اپنے مکے گئی تو وہاں یہ کم عمر تھے ابھی تو وہاں سے جب واپس آ رہے تھے تو راستے میں لوٹ مار ہوئی اور ان کو وہ اٹھا کے لے گئے جو بھی ڈاکو تھے یا جو لوٹ مار کرنے والے تھے اور ان کو اس زمانے میں ایسے ہوتا تھا کہ غلام بنا کے بیچ دیا کرتے تھے تو انہوں نے ان کو غلام بنا کے اوکاس کے بازار میں بیچ دیا تھا تو حضرت حکیم بن حزام نے ان کو 400 درہم میں خرید کے اپنی پپی کو دیا تھا گفٹ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شادی ہوئی تھی حضرت خدیجہ سے تو انہوں نے حضرت زید کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہبہ کر دیا تھا ٹھیک ہے تو یہ حضرت زید جو تھے نا ان کے والد حارثہ جو تھے وہ ان کی گمشدگی کی وجہ سے بہت غمگین رہتے تھے یعنی آپ اکثر روتے رہتے تھے آپ سوچیں کسی کا بچہ گم ہو جائے کسی کا Press number of subconference from 1 to 9. Press star to return to the conference. To join to the subconference, press number of subconference from 1 to 9. Press star to return to the conference. اب کیا ہوا کہ کچھ لوگ ان کے علاقے کے حج کرنے کے لیے آئے تو انہوں نے حضرت زید کو پہچان لیا اور حضرت زید نے بھی ان کو پہچان لیا انہوں نے جا کے یمن میں ان کے والد کو خبر دی کہ بھئی آپ کا بچہ فلاں جگہ پہ ہے تو حارثہ اور ان کے بھائی جو تھے کعب وہ فدیے کی رقم لے کے مکہ پہنچے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کہ خدمت میں حاضر ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت مسجد میں تھے وہ آگے کہنے لگے اے عبد المطلب کے بیٹے اس قوم کے سردار کے بیٹے آپ لوگ اللہ کے حرم میں رہنے والے ہیں آپ غلاموں کی گردنیں آزاد کرتے ہیں قیدیوں کو قید سے چھڑاتے ہیں ہم اپنے بیٹے اور آپ کے غلام کے سلسلے میں آپ کے پاس آئے ہیں آپ ہم پہ یہ احسان فرمائیں یہ اس کا فدیہ لے لیں اور اس کو آزاد کر دیں آپ نے پوچھا تمہارا بیٹا کون ہے انہوں نے کہا زید بن حارثہ آپ نے فرمایا اس کو بلا لو اور اس کو اختیار دے دو اگر وہ تمہارے ساتھ جانا چاہتا ہے تو چلے جائے مجھے کوئی مسئلہ نہیں میں فدیے کے بغیر ہی اس کو بھیج دوں گا لیکن اگر وہ میرے ساتھ رہنا پسند کرے تو اللہ کی قسم جو شخص میرے ساتھ رہنے کو اختیار کرے گا میں اس پہ فدیہ اختیار کرنے والا نہیں پھر آپ نے حضرت زید کو بلایا فرمایا کیا تم پہچانتے ہو ان کو انہوں نے کہا ہاں یہ میرے والد ہیں میرے چچا ہیں آپ نے فرمایا تم کو علم ہے کہ میں کون ہوں اور تم میرے ساتھ سلوک کو بھی پہچانتے ہو اب تمہارے پاس اختیار ہے دونوں میں سے جس کو چاہو اختیار کر لو حضرت زید نے کہا میں آپ کے اوپر کسی آدمی کو بھی ترجیح نہیں دے سکتا میرے باپ اور چچا تو آپ ہی ہیں تو ان کے والد نے اور چچا نے کہا زید تم پہ افسوس ہو تم غلامی کو آزادی پہ ترجیح دے رہے ہو
اپنے باپ، اپنے چچا، اپنے گھر والوں پہ ان کو ترجیح دے رہے ہو؟ حضرت زید نے فرمایا ہاں، میں نے ان کی ایسی سیرت دیکھی ہے کہ ان پہ کسی کو بھی ترجیح نہیں دے سکتا۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زید کی اس محبت کو دیکھا نا، تو ان کو اپنی گود میں بٹھایا، فرمایا لوگو گواہ ہو جا، بے شک زید آج سے میرا بیٹا ہے، یہ میرا وارث ہوگا، میں اس کا وارث ہوں گا۔ جب انہوں نے باپ اور چچا نے یہ منظر دیکھا، وہ خوش ہو گئے، وہ واپس چلے گئے۔ پھر تب سے ان کو زید بن محمد کہا جاتا تھا۔ تو اس طرح سے یہ چیز ہوئی تھی۔ پھر یہ حضرت زید جو تھے غزوہ بدر میں اور بعد کے تمام غزوات میں شریک ہوئے، غزوہ موتا میں پھر ان کی شہادت ہوئی تھی، اور کئی مواقع پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اپنا خلیفہ مقرر کیا تھا۔ حضرت عائشہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس لشکر میں بھی حضرت زید کو بھیجا، اس میں انہی کو امیر بنایا، اور اگر وہ زندہ رہتے تو انہی کو اپنے بعد جان نشین مقرر فرماتے، اتنے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ عزیز تھے۔ تو انہی کا ذکر، یہ واحد ایک صحابی ہیں جن کا ذکر قرآن کریم میں نام کے ساتھ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا اللہ کی قسم، بے شک زید بن حارثہ امارت کے لائق ہے، اور بے شک، یعنی امیر بننے کے، اور بے شک وہ مجھے تمام لوگوں سے زیادہ محبوب ہے۔ اتنی زیادہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو محبت ہی ان سے۔ امام ترمذی نے یہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا ہے کہ حضرت زید بن حارثہ مدینہ آئے، اس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے حجرے میں تھے، انہوں نے دروازہ کھٹکھٹایا، آپ دروازے کی طرف گئے، دروازہ کھولا، ان کو سامنے پایا تو ان کو گلے سے لگایا، ان کو بوسا دیا۔ اتنے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو محبوب تھے۔ حضرت ابن عمر فرماتے ہیں، عبداللہ بن عمر جو تھے وہ فرماتے ہیں کہ حضرت عمر نے حضرت اسامہ بن زید کا وظیفہ میرے وظیفے سے زیادہ مقرر کیا۔ عبداللہ بن عمر کون ہے؟ حضرت عمر کے بیٹے۔ تو حضرت عمر نے اپنے بیٹے کا یعنی وظیفہ کم مقرر کیا اور اسامہ بن زید کا زیادہ مقرر کیا۔ تو میں نے ان سے اس کی وجہ پوچھی کہ آپ نے کیوں ان کا زیادہ مقرر کیا؟ تو حضرت عمر نے فرمایا اسامہ تمہاری بنسبت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو زیادہ محبوب تھے، اور تمہارے باپ کی بنسبت اسامہ کا باپ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو زیادہ محبوب تھا، یعنی حضرت زید۔ اتنے تھے پیارے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو، تو آپ نے ان کو بیٹا ہی سمجھ لیں، ایک بنایا ایسے ہی نہیں تھا بلکہ بیٹا سمجھتے تھے، لیکن جب یہاں پہ آ گیا کہ وہ حقیقی بیٹے کی طرح نہیں ہے، منہ بولے بیٹے کو آپ بیٹا کہہ کے میں ڈکلیئر کر دوں یہ میرا بیٹا، تو اس سے میرا بیٹا نہیں بن جاتا۔ چاہے پالا ہو چاہے سمجھا ہو، وہ ٹھیک ہے، پالا بھی ہو سکتا ہے سمجھا بھی ہو سکتا ہے، لیکن وہ اصل بیٹا نہیں بن سکتا۔ اسی لیے کوئی اڈاپٹ بھی کرتا ہے اگر بچہ کوئی، تو اس کو وہ یہ نہیں کہہ سکتا کہ یہ میرا سکا بیٹا ہے، اپنے نام اپنا اس کو نہیں دے سکتا، ٹھیک ہے۔ اور اس رسم کو توڑنے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پریکٹیکلی کام کروایا گیا، کیونکہ یہ بھی بڑی یعنی گہری رسم تھی ان کی، اور اس کو توڑنا ایسے ہی تھا کہ بھیڑوں کے چھتے میں ہاتھ ڈال دینا۔ یہ کیا بات ہوئی، انہوں نے اپنے محرم رشتے کے ساتھ شادی کر لی، تو یہ بتایا گیا کہ وہ بیٹے ہیں ہی نہیں، اس لیے ان کی بیوی جائز ہے جو ان کی ایکس وائف تھی۔ اور دیکھیں سبحان اللہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پریشانی کتنی تھی، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ذات سے بھی زیادہ اپنے مشن کو آگے رکھتے تھے۔ یہ اس مشن میں نہ کوئی ایسی، کیونکہ لوگ کانوں کے کچے ہوتے ہیں نا، جب ایسے منافقین اور ایسے لوگ باتیں کریں گے تو کئی کمزور ایمان والے وہ بھی ان کے ساتھ ہی پھر چل پڑتے ہیں، متاثر ہو جاتے ہیں۔ آج بھی آپ دیکھیں نا، کسی انسان کو لوگوں نے نیچا کرنا ہو، الیکشن میں ہروانا ہو، ذاتیات پہ اتر آتے ہیں، اس کی ذات کے اوپر۔ حالانکہ ذات کے اوپر آپ کو کیا، جو کوئی میسج لے کر آ رہا ہے آپ وہ دیکھو کہ اس کا میسج کیا ہے، یہ کیا کرتا ہے۔ تو اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بھی وہ جو بات ہے اس کو چھوڑ کے اور ان چیزوں کے اندر تھے کہ یہ دیکھیں، یہ اب دیکھا انہوں نے ایسا کیا۔ ذالکم قولکم بافواہکم، یہ تمہاری بات ہے تمہارے منہوں کی، یہ تمہارے منہ کی صرف باتیں ہیں کہ اگر کسی کو بیوی کو ماں کہہ دیا،
یا ہاں ایک لڑکے کو پالا تو اس کو اپنا سکا بیٹا کہہ دیا, یہ منہ کی بات ہے. منہ کی بات کہنے سے حقیقت تو نہیں بدل جائے گی, ٹھیک ہے. یا اسی طرح منہ کی بات کہنا, مثلا آپ کسی کو بیٹا کہہ کے پکارتے ہیں تو اس سے وہ بیٹا صرف منہ کی بات ہے, یعنی آپ کا بیٹا وہ بن نہیں جائے گا. آپ کہہ سکتے ہیں کسی کو, اس میں کوئی حرج نہیں ہے. کسی کو آپ ماں جی کہہ دیتے ہیں, کسی کو آپ خالہ جان کہہ دیتے ہیں, بیٹا کہہ دیتے ہیں, اس میں کوئی حرج نہیں ہے. مگر یہ انڈرسٹینڈنگ ہونی چاہیے کہ اس سے یہ میرا سکا بیٹا نہیں بن گیا, ٹھیک ہے. واللہ یقول الحق, اللہ تعالی حق فرماتا ہے. اللہ تعالیٰ جو بات ہے نا, جو صحیح بات ہے, جو سچی بات ہے, اللہ تعالیٰ وہ بتاتا ہے, انصاف والی. وَهُوَ يَهْدِ السَّبِيلَ, اور وہ رہنمائی کرتا ہے راستے کی, اس رستے کی طرف بھی وہ رہنمائی کر رہا ہے. یعنی یہ بات بھی وہ بتا رہا ہے جو حق بات کہنے والا ہے. اور یہی حق ہے کہ دیکھیں, جو ماں کا مقام ہے وہ ماں کا ہے, بیوی کا جو مقام ہے وہ بیوی کا ہو. ماں بیوی نہیں بن سکتی, بیوی ماں نہیں بن سکتی. دوسرے کا بیٹا آپ کا بیٹا جتنا مرضی آپ کے قریب ہو جائے, لیکن وہ آپ کا بلڈ ریلیشن نہیں بن سکتا. کیا ادعوہم لآبائہم, پکارو ان کو ان کے باپوں کے لیے. ہوا اقسط عند اللہ, یہ زیادہ انصاف والی ہے اللہ کے نزدیک. یعنی اڈاپٹڈ بیٹے کی نسبت اس کے باپ ہی کی طرف کرو, یہ زیادہ عدل والی بات ہے, انصاف والی بات ہے. خود اس کے باپ بن کے نہ بیٹھ جائیں, یعنی باپ بن کے نہ بیٹھنے کا مطلب کیا, یعنی ایسا نہ کرو کہ اپنا نام اس کے نام کے ساتھ جوڑ دو. آج ہوتا یہ ہے کہ جب کوئی اڈاپٹ کرتا ہے کسی بچے کو تو وہ اپنا نام اس کو دے دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ نہیں, بچے کے اوپر نیگیٹو اثر پڑے گا. بڑے ہو کے اگر اس کو پتا چل گیا کہ یہاں پہ تو باپ کے خانے میں کسی اور کا نام لکھنا, تو یہ تو بہت غلط بات ہو جائے گی. حالانکہ اس سے بھی زیادہ سائیکولوجیکل دھچکا اس کو تب لگتا ہے جب اس کو یہ بڑے ہو کے پتا چلتا ہے. کوئی نہ کوئی تو بتا ہی دیتا ہے, کبھی نہ کبھی کسی نے ضرور بتا دینا ہوتا ہے, نہیں یہ تو تمہارے سکے ماں باپ نہیں, تمہیں پتا ہے یہ بات. اور پھر اس کے اوپر کتنا بڑا ایک, یعنی اس کے لیے ایک بہت ہی سائیکولوجیکلی اس کے لیے بہت بڑا ایک دھچکا ہے. اس سے بہتر نہیں کہ اس کو پہلے ہی پتا ہو, یہاں میرے بایولوجیکل پیرنٹس تو الگ تھے مگر یہ وہ میرے پیرنٹس ہیں جنہوں نے مجھے پالا ہے. تو اس لیے اسلام نے جو ہمیں طریقہ بتایا وہ یہی بتایا کہ کسی بچے کو کسی سے بھی لیا ہو اس کو اپنا نام نہیں دے سکتے آپ, اور یہ کبیرہ گناہ ہے اگر کوئی اپنا نام دے دیتا ہے اس بچے کو جو اس کا اپنا نہیں ہے. حدیث شریف میں ہے کہ جو شخص جان بوجھ کے اپنی نسبت اپنے باپ کی طرف سے دوسرے کی طرف کرے اس نے کفر کیا ہے. اللہ اکبر, اتنی بڑی بات ہے, اس نے کفر کیا ہے. یہ معمولی بات نہیں ہے, اس کو نہ کوئی معمولی سمجھے. کیونکہ ہم ان چیزوں کو بہت ہی لائٹ لیتے ہیں اور سوچتے ہیں کہ اس سے کوئی حرج نہیں ہوتا, اب ہم نے اڈاپٹ کیا تو بس ہمارا ہی ہے اور اس کو کبھی نہ یہ فیل ہو, تو فیل نہ کرائیں. مگر یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ اس کو اس کا نام بدل دیں. بعض لوگ بہن بھائیوں کے بچے اڈاپٹ کرتے ہیں, بعض لوگ کسی ایسے بچے کو اڈاپٹ کر لیتے ہیں جس کا باپ کا نام ہی نہیں پتا, تو اب ہم کیا کریں, اب ان کا بھی آگے مسئلہ آ رہا ہے, لیکن اس کو بھی اپنا نام نہیں دے سکتے. اتنی حد تک ہے ایک حدیث میں کہ جو انسان یہ جانتا ہے کہ اس کا باپ کا نام کیا ہے, اس کا باپ کون ہے, وہ یہ جانتے ہوئے بھی جس نے جانتے بوجھتے اپنے باپ کو چھوڑ کے کسی دوسرے کو اپنا باپ ظاہر کیا, تو اس پر جنت حرام ہے. یہ اتنی بڑی بات ہے, یعنی آپ کتنے ہی بچے ایسے دیکھیں گے. نہیں, وہ اس کے بعد میں نے خود دیکھا کہ اس کے بعد جب باپ فوت ہوتا ہے, جو لے پالک کا باپ ہوتا ہے, تو اسی طرح جائیداد دی جاتی ہے اس لے پالک بچے کو جیسے کہ سکے بیٹے کو دی جاتی. حالانکہ ایسا نہیں ہو سکتا, وہ جائیداد وارثوں میں بٹے گی.
تو بچے اڈاپٹ کرنے میں کچھ نہیں ہے, بلکہ اڈاپٹ کرنا چاہیے, یتیم بچوں کو اڈاپٹ کریں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کتنی جگہ پہ دیکھے, ہم پڑھتے ہیں نا, عید کے دن جا رہے تھے, ایک ایک بچے کو ایک سائڈ پہ کھڑے ہوئے روتے ہوئے دیکھ لیا, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے وجہ پوچھی, اس نے بتایا کہ میرے کوئی ماں باپ نہیں, آپ نے اس کو فرمایا تھا کہ کیا تم یہ پسند کرو گے کہ عائشہ تمہاری ماں ہو اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے باپ. وہ بچہ خوش ہو گیا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو ساتھ لے گئے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کفالت میں بہت سارے یتیم بچے تھے. تو اڈاپٹ کرنے میں کوئی, بلکہ یہ ہونا چاہیے کہ جن لوگوں کے پاس اپنی اولاد نہیں وہ اڈاپٹ کریں بچے کو. بیسٹ گھرانہ وہ ہے, تمام گھروں میں بیسٹ گھر وہ ہے جس میں کوئی یتیم پلتا ہے اور اسے اچھا سلوک کیا جاتا ہے. آپ کو کیا پتا کہ آپ کا گھر بیسٹ گھر بن جائے. تو اس لیے ضرور کریں, لیکن اس کا لاسٹ نیم مت بدلیں. اس کا لاسٹ نیم بدلنا اور اس کو دھوکے میں رکھنا, دیکھیں اس سے دور دور تک افیکٹ جاتا ہے. وراثت کے معاملات میں, محرم رشتوں کے معاملات میں, ان سب میں ایک یعنی ایک تبدیلی کر دیتے ہیں آپ, اس کی آئیڈینٹیٹی میں تبدیلی کر دی. اگر ہاں کوئی بیبی کو اڈاپٹ کرتا ہے اس لیے کہ ان کے پاس اولاد نہیں ہے, اگر لڑکے کو اڈاپٹ کیا تو وہ لڑکا بالغ ہو جائے گا, لوگ کہتے ہیں کہ ماں کے لیے ایک مسئلہ ہو جائے گا, پھر ماں کا ظاہر اس سے پردہ ہوگا کیونکہ اب یہاں پہ تو بتا دیا گیا کہ لے پالک بیٹا سکا بیٹا نہیں ہو سکتا. اب اس صورت میں کیا کیا جا سکتا ہے کہ خالہ کا دودھ پلوا دیا جائے, تو پھر وہ رضائی رشتہ ہو جائے گا, یعنی عورت اپنی بہن کا دودھ پلوا دے اس بچے کو. اگر بچی اڈاپٹ کی ہے تو ظاہر ہے جب وہ بالغ ہوگی تو باپ کے ساتھ اس کا ایک یعنی حلال رشتہ نہیں ہوگا, اسے بھی پردہ ہوگا. تو اب کیا کیا جا سکتا ہے, بچی اگر اڈاپٹ کریں تو جو آدمی ہے اس کی بہن یعنی اس بچی کی جو پپی لگی اس کا دودھ پلوا دیا جائے, تو تب بھی رضاعت کا رشتہ ایک ہو جائے گا. جو رشتے نسب سے حرام ہیں وہ رضاعت سے بھی حرام ہوتے ہیں, تو اس لیے وہ پھر ایک یعنی رضائی رشتہ ایک بن جائے گا, اس کا رضائی ماموں بن جائے گا, تو اس طرح سے پھر جائز ہو جائے گا. تو اس سلسلے میں اس طرح ان چیزوں کے پر توجہ کرنی چاہیے, بجائے اس کے کہ اڈاپٹ کر کے پھر ان کو کبھی بھی نہ بتانا کہ ہاں آپ کو کون ہے, پھر ان کو کبھی زندگی میں پتہ چلے تو ان کے اوپر نیگیٹو افیکٹ ہو. اس سے بہتر ہے کہ پہلے سے ہی اس چیز کا ایسے نہ ظاہر کیا جائے. خاص طور پہ دیکھیں قرآن میں آ گیا ادعوہم لآبائہم, یہ صاف الفاظ ہیں اور یہ حکم ہے, یہ کوئی آپشن نہیں ہے کہ جی آپ کی مرضی, اگر آپ نے کرنا ہے تو ٹھیک ہے, نہیں کرنا تو کوئی بات نہیں, ویسے بھی چل سکتا ہے کیونکہ آپ اپنی مصلحتیں زیادہ اچھی طرح سمجھتے ہیں, آپ کو زیادہ پتا ہے. نہیں, یہ قرآن کا حکم ہے کہ ادعوہم لآبائہم, ان کو ان کے باپوں کے نام سے پکار, یعنی اسی طرف نسبت ہو. ہوا اقسط عند اللہ, یہی انصاف ہے کہ جو جس کا بچہ ہے اس کا نام اس بچے کو ملے, یہی اس کی اصل آئیڈینٹیٹی ہے. فَإِن لَّمْ تَعْلَمُوا أَبَاهُمْ, اگر نہیں تمہیں پتا ان کے باپوں کا, مثلاً ہے کہ کئی بچے اب یہ ریفیوجیز ہیں, ان کے بچے ہیں, کئی لاوارث بچے ہوتے ہیں, ماں باپ پتہ نہیں کہاں لاسٹ ہو گئے, بچہ اتنا چھوٹا نہ اس کو پتا ہے میرے باپ کا نام کیا تھا, یا بعض عورتیں ان کے ساتھ کوئی زیادتی کر جاتا ہے, پھر اس کے بعد ان کے جو بچہ پیدا ہوتا ہے پتہ ہی نہیں ہے باپ کون ہے, بچے گم ہو جاتے ہیں, وہ کسی کو مل گئے اب, یا کوئی چھوڑ جاتے ہیں کسی سینٹر میں اور کون اس کے پیچھے ہے کیا ہے کچھ نہیں پتا. اب اگر نہیں پتا باپ کا نام تو کیا کرو, فَإِخْوَانُكُمْ فِي الدِّينِ وَمَوَالِيكُمْ, تو بھائیاں تمہارے دین میں اور دوست, پھر بھی کیا پرابلم ہے, پھر بھی کوئی پرابلم نہیں, اس لیے کہ وہ تمہارے سمجھ لو تمہارے دینی بھائی ہیں. اس زمانے میں جن لوگوں کے کوئی قبیلہ نہیں ہوتا تھا, خاندان نہیں ہوتے تھے, پھر وہ اپنے آپ کو بڑے ڈپرائیو محسوس کرتے تھے کہ ہم محروم ہیں, ہمارے ساتھ کوئی نہیں ہے. لیکن اسلام نے ایسے لوگوں کو بھی جن کے باپوں کا نہیں پتا ہے ان کو بھی ایک شناخت دے دی کہ تمہارے دینی بھائی یہ ہیں, یہ مگر یہ نہیں کرو گے اب تم اس وجہ سے مطلب ہے کہ کوئی بھی بندہ اپنا نام اس میں ڈال دے کہ جی اس بےچارے کا تو نام ہی نہیں کوئی باپ کا, تو چلو میں ڈال دیتا ہوں, ایسے نہیں کر سکتے. پھر بھی آپ اس خانے کو خالی چھوڑ دیں ٹھیک ہے, لیکن آپ یہ نہیں کر سکتے کہ آپ اس کا کوئی
کوئی اور ہی نام بدل کے رکھتے ہیں. تو وہ تمہارے بھائی ہیں تمہارے دین میں, وہ موالیکم اور دوست ہیں تمہارے. اللہ اکبر. امید ہے کہ یہ اڈاپشن کے سارے مسائل سمجھ آ گئے ہوں گے. اور یہ بھی ہے کہ اگر میں نے جیسے آپ کو بتایا کہ دودھ پلوا دیا جائے خالہ کا یا پھوپھی کا, تو اس میں بھی پھر یہ ہے کہ 5 دفعہ پیٹ بھر کے دودھ پی لے بچہ تو رضاعت ثابت ہو جاتی ہے. تو پھر موالی ہیں, موالی میں نے آپ کو بتایا ولی کو کہتے ہیں, تو پھر بھی تمہارے ساتھ ان کا کوئی اجنبیت نہیں, تمہارے ساتھ تعلق ہے, دوستی کا تعلق ہے. ولی کا تعلق بڑا گہرا ہوتا ہے, خاندان کا ضروری نہیں ہے کہ کوئی خون کا ہی رشتہ ہو, تو پھر یہ تمہارے دینی بھائی ہیں. وَلَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ فِيمَا أَخْطَأْتُمْ بِهِ, تمہارے پر کوئی گناہ نہیں ہے اس معاملے میں جو خطا کی تم نے اس کے ساتھ. خطا کیا ہوتی ہے؟ مطلب بھول چوک ہو گئی, جو ارادے سے نہیں کیا بھول چوک ہو گئی, یعنی نہیں پتا تھا کسی وقت کر لیا ہے, اب آج پتا چل رہا ہے قرآن پڑھ کے بعض لوگوں کو, یا اس زمانے میں جب ابھی احکامات نہیں آئے تھے تو اس وقت پھر یعنی جب احکامات آ گئے تو اب اس کا کیا کیا جائے, تو پہلے ہو چکا ہے تو ٹھیک ہے, وہ اس وقت کی بات تھی, اس کے اوپر پکڑ نہیں ہے. لیکن ولیکن ما تعمدت قلوبکم, جو جان بوجھ کے کیے ہوں ان کے اوپر تو پکڑ ہوگی. اس کے بعد بھی انسان نہ رکے, اس کے بعد بھی جان بوجھ کے کرتا ہی رہے, پتا بھی ہے کہ نہیں یہ منع ہے پھر بھی کرے تو یہ درست نہیں ہے. ہاں خطا ہو جائے, جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے میری امت کو ان کی خطائیں بھول چوک اور جو کام ان سے زبردستی کروائے جائیں, یعنی مجبور کر کے کسی کو کوئی کام کروایا گیا گن پوائنٹ پہ کروا دیا, ان سے درگزر فرما لیا. ہاں مگر جو قصد کے ساتھ ارادے کے ساتھ دل کے ساتھ کیے ہیں وہ ان کے اوپر پکڑ ہوگی. وَكَانَ اللَّهُ غَفُورُ رَحِيمًا, اللہ تعالیٰ غفور و رحیم ہے. جو باتیں ہو چکی اس کے بعد انسان جو پہلے ہو چکا لا علمی میں خطا کے ساتھ انسان معافی مانگ لے, اللہ تعالیٰ معاف فرمانے والا. اس کے بعد اب یہ آیت بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام و مرتبہ بیان کرتی ہے کہ کیا ان کا ریلیشن ہونا چاہیے مومنین کے ساتھ, مومنوں کو کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیسے ہیں. النبی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر, اولا بالمؤمنین من انفسہم, زیادہ حق رکھنے والے ہیں, زیادہ قریب ہیں مومنوں کے ان کی جانوں سے بھی, ان کی جانوں سے بھی زیادہ حق رکھتے ہیں, ان کے نفسوں سے بھی زیادہ حق رکھتے ہیں, کیونکہ اللہ تعالیٰ کو معلوم ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت پر ان کی جان سے بھی زیادہ مہربان ہیں, اس لیے آپ کو ان کی اپنی جان سے بھی زیادہ ان کا اختیار دیا گیا. یعنی یہ اپنے لیے کوئی چیز ڈیسائیڈ کریں, اپنے لیے کوئی چیز تجویز کریں, اس سے زیادہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا حق ہے یا اختیار ہے ان لوگوں کے اوپر. آپ قریب ترین ہیں ان سے, ان کی جانوں سے بھی زیادہ عزیز ہیں مومنوں کو, اپنی جانوں سے بھی زیادہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم عزیز ہیں. تو مسلمانوں کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مسلمانوں سے اس سے تعلق پتہ چلتا ہے کہ یہ تعلق سارے تعلقات سے بڑھ کے ہے, کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسلمانوں سے ان کے گھر والوں سے بھی زیادہ, رشتہ داروں سے بھی زیادہ, دوسرے کسی بھی رشتے سے زیادہ خیر خواہ ہیں. ایون انسان کے اپنے ماں باپ اس کے خیر خواہ نہیں اتنے ہو سکتے جتنے آپ صلی اللہ علیہ وسلم. دیکھیں نا ماں باپ بھی بعض اوقات, پیچھے ہم نے بات پڑھی تھی نا, شرک کا حکم دیتے, برائی کی طرف بلا رہے ہیں وہ, اب ان کی لا علمی ہے جہالت ہے, وہ بھی بعض اوقات اپنی اولاد کے اس طرح سے خیر خواہ نہیں ہوتے, یا ایسے حکم دے دیتے ہیں جو ان کی آخرت خراب کر دے یا ان کی دنیا خراب کر دے, بے ایمانی کے یا چور بازاری کا حکم دے دیں گے یا اس طرح کچھ کرنے کا حکم دے دیں گے, اللہ کو ناراض کرنے کا حکم دے دیں گے. لیکن ان سے بھی زیادہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کے ہر فرد کے ہمدرد, ایسا کوئی انسان نہیں ہو سکتا رہتی دنیا تک جتنے امتیاں آئیں گے,
کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہ پیغام دے گئے جو ہماری دنیا اور آخرت, یہ یاد رکھیں دنیا اور آخرت, صرف آخرت نہیں دنیا اور آخرت میں انسان کے لیے فائدہ مند ہے. تو تمام رشتوں سے زیادہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی چاہت ہونی چاہیے. امتیوں کو یہ ذمہ داری دی گئی ہے, امتیوں کو یہ فرض دیا گیا کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم زیادہ حقدار ہیں تمہارے, اس لیے ان سے محبت, ان کی عزت, ان کی بات کو ماننا سب سے بڑھ کے ہونا چاہیے, ہر رشتے سے آگے ہونی چاہیے. اور ایسی اگر محبت نہیں ہے اور ایسی سپردگی نہیں ہے تو اس وقت تک ایمان ہی مکمل نہیں ہوتا. ایسی اگر چاہت نہیں ہے کہ خون کے رشتوں سے بھی زیادہ وہ عزیز ہو جائیں, ہمیں ہمارے دوستوں سے بھی زیادہ, دنیا کے تمام طریقوں سے زیادہ ان کے طریقے, دنیا کی تمام باتوں سے زیادہ ان کی بات, چاہے ہمارے بزرگ ہیں, چاہے ہمارے لیڈر ہیں, چاہے ہمارے سیلیبریٹیز ہیں, چاہے ہمارے کوئی بھی ہیں, ان سے زیادہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا احترام, ان سے زیادہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب تک عزیز نہیں ہو جاتے تب تک ہمارا ایمان مکمل نہیں ہے. اور جب تک محبت نہیں زیادہ ہو جاتی, محبت صرف جذباتی محبت نہیں کہ ہاں ہاں ہمیں بڑی محبت ہے, ہاں ہمیں بہت ایسے بڑی باتیں ہم کریں, ڈائلاگ بولیں, وہ نہیں. جب تک واقعی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہمیں محبوب نہ ہو جائے, آپ نے جو فرمایا جس چیز کا حکم دیا اس کی اطاعت, جس چیز سے منع کر دیا اس سے رک جانا, جب تک یہ نہ ہو جائے. اور اگر ایک طرف نبی کا حکم ہے, دوسری طرف ہمارے سامنے اوروں کی باتیں ہیں, بڑے اور لوگ ہیں, بڑی محترم ہستیاں ہیں, یا بڑے ہمارے سیلیبریٹیز ہیں, یا بڑے ہمارے رشتے دار جو ہیں وہ ہیں, ان کی باتیں ہیں, وہ زیادہ عزیز ہیں, تو پھر زبان کچھ بھی کہتی رہے, عملاً ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت نہیں کرتے. دیکھیں نا اللہ تعالیٰ نے تو فرمایا ہے تیرے رب کی قسم یہ مومن نہیں ہوں گے جب تک اپنے آپس کے تمام اختلافات میں, جو بھی ڈسپیوٹس آپ کے ہوتے ہیں اس میں تجھے منصف نہ مان لیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فیصلہ کریں گے سب ڈسپیوٹس کا. آج کیسے فیصلہ کریں گے, آج فزیکلی تو نہیں ہے لیکن آپ کی حدیث ہے, وہ فیصلہ کر دیتی ہے کیا حق ہے اور کیا باطل ہے, اب ہم کیا اس کو مانتے ہیں؟ اور تیرے تمام تر احکام اور فیصلوں کو بدلو جان, یعنی اپنی خوشی کے ساتھ, کشادہ پیشانی کے ساتھ جب تک قبول نہ کر لیں تب تک اللہ تعالیٰ نے قسم کھا کے فرمایا یہ مومن نہیں ہو سکتے. اب اگر قبول ہم کرتے بھی ہیں تو مارے باندھے کے منہ بنا بنا کے, اور اس طرح یہ نہیں چیز ہونی چاہیے. خوشی کے ساتھ جس سے محبت ہوتی ہے, دیکھیں محبت تو, اب یہ باتیں ہماری بہت ہیں, باتوں میں تو ہم زمین آسمان کے کلابے ملا دیتے ہیں, ایسے کر دوں گی میں, یہ ہو جائے گا, دیکھیں تو صحیح پھر ان کی بات ہمارے لیے کیسی ہے. ایک اور حدیث میں آتا ہے اس کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے, تم میں سے کوئی ایمان والا نہیں ہو سکتا جب تک میں اسے اس کے نفس یعنی اپنی جان, اس کے مال, اس کی اولاد اور دنیا کے سب لوگوں سے زیادہ محبوب نہ ہو جائے. ایک صحیح حدیث میں آتا ہے نا حضرت عمر نے فرمایا تھا یا رسول اللہ آپ مجھے تمام جہان سے زیادہ محبوب ہیں لیکن ہاں خود میرے اپنے نفس سے زیادہ نہیں. یعنی وہ سچے لوگ تھے نا, انہوں نے ہماری طرح نہیں آپ تو میری جان ہیں اور آپ تو میرے ایمان ہیں اور آپ تو میرا فلاں ہے یہ ہے وہ, ایسے نہیں, انہوں نے حق بات کہی جو سچ بات تھی ان کے دل میں, یہ فرمایا سارے جہان سے زیادہ لیکن مجھے میری جان سے زیادہ نہیں. آپ نے فرمایا نہیں نہیں عمر, جب تک میں تجھے خود تیرے نفس سے زیادہ محبوب نہ بن جاؤں. یہ سن کے حضرت عمر نے فرمایا تھا قسم اللہ کی یا رسول اللہ آپ اب مجھے ہر چیز سے زیادہ, حتیٰ کہ میری جان سے بھی زیادہ عزیز ہیں. آپ نے فرمایا ہاں اب ٹھیک ہے, یعنی اب صحیح ہے تمہارا ایمان. اللہ اکبر, اب ہم اپنے آپ کو مومن کیسے کہیں جب تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں اس طرح نہ پیارے ہو جائیں کہ ہماری جانوں سے بھی زیادہ. اس لیے کیونکہ دیکھیں نا ہم سے ڈیمانڈ کیا گیا کہ ہم ان کو فالو کریں, اور کسی کو اس طرح سے فالو نہیں کیا جا سکتا جب تک کہ آپ کو وہ بہت پیارا نہ ہو, جب تک کہ آپ کو اس سے بہت زیادہ محبت نہ ہو, اس وقت تک فالوئنگ نہیں ہو سکتی. تو جب
اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے یہ رکھا کہ ہم فالو کریں ان کو, تو فرمایا کہ آپ کے لیے لازم ہے کہ ان سے محبت کریں. اور پھر دوسرے سب سے بڑی بات دیکھیں, ان کا احسان ہمارے اوپر کتنا زیادہ ہے. جی, ساری چیزوں کو بھی چھوڑ دیں, اگر آپ ان کے احسانات کو سوچ لینا کہ انہوں نے کیسے طائف کے پتھر کائے ہمارے لیے, کیسے مشرکین کی باتیں سنیں ہمارے لیے, کیسے مدینہ آ کے بھی کوئی چین نہیں آیا تھا وہاں پہ. ہاں, ایک دشمن تھا مکہ کے مشرکین, جب مدینہ آئے تو منافقین بھی دشمن ہیں, یہود بھی دشمن ہیں, مشرکین مکہ تو سٹل ریمینز, وہ پھر بھی دشمن تھے. دن اور رات خطرہ رہتا تھا کہ اب حملہ ہوا, اب کچھ ہو جائے گا, اب کچھ ہو جائے گا, اپنے آپ کو اپنی فیملی کو خطرے میں ڈال دیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد کے ساتھ بھی کیسے سلوک کیے کافروں نے, کیسی ان کی بیٹیوں کو ہرٹ کیا, اپنی فیملی تک کے اوپر سہے, اپنی بیویوں تک پہ صحیح باتیں, اپنی ذات کے اوپر باتیں صحیح. وہ لوگ جو صادق اور امین کہتے تھے وہ کیسے ہو گئے, یہ بڑی تکلیف دہ بات ہوتی ہے. کہتے ہیں نا, عزت بڑی چیز ہے, عزت انسان کے لیے بڑی چیز ہوتی ہے, عزت کمانی بھی مشکل ہوتی ہے. وہ یہ لوگ جو پہلے عزتیں کرتے تھے, وہ اب کیسی کیسی باتیں کرنے, کبھی جادوگر کہہ رہے ہیں, کبھی کاہن کہہ رہے ہیں, کبھی کچھ کہہ رہے ہیں. اب آپ اندازہ کیجئے, ایک بندہ جو اپنی سوسائٹی میں ویل ریسپیکٹڈ ہو, اس کے بعد اس کے اوپر ایسی باتیں ہونے لگے ایک پیغام کی وجہ سے, کتنا کچھ صحاب صلی اللہ علیہ وسلم نے احد میں دیکھ لیں, وہ کتنا مشکل دن تھا. آپ زندگی میں کتنے سارے مقامات دیکھ لیں, وہ دیکھ لیں کہ جس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے فوت ہوئے تھے تو وہ ابتر کہنے لگے تھے, جڑ کٹا اس کے تو دیکھو آگے اس کی اولاد ہی نہیں چلنی. کیا کیا نہیں سہا صرف اس پیغام کے لیے کہ یہ پیغام پہنچ جائے, اور وہ اتنی قربانی نہ دیتے تو یہ پیغام کیسے ہم تک پہنچتا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت بڑا احسان ہے اللہ کی جو پہچان انہوں نے ہمیں کروائی. ہم کیا جانتے اللہ کون ہے, اس کے احکامات کیا ہیں, ان کی زبان سے ہمیں یہ قرآن ملا ہے. یہ جو قرآن آج ہم پڑھ رہے ہیں یہ بھی ان کی زبان سے نکلا ہے تو ہم تک پہنچا ہے. اللہ سے ملانے کا ذریعہ وہ بنے ہیں, کیا ان کا احسان نہیں. تو اس لیے یعنی اپنی جانوں سے زیادہ جب تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم نہ عزیز ہو جائیں, ہم تو مومن ہی نہیں ہیں. ہم اپنے آپ کو کدھر کیا سمجھ رہے ہیں پھر. مومن کے لیے جو خوشخبریاں ہیں, ایمان والوں کے لیے جو بشارتیں دی گئی ہیں, آپ مجھے بتائیں کہ کیا ہم ان میں پھر فٹ ہو سکتے اگر ہماری محبت ہی اتنی نہیں اور ہمیں ان سے پیار ہی اتنا نہیں ہے. اور صحابہ نے تو پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا نا, اولا بالمومنین من انفسین, نبی صلی اللہ علیہ وسلم زیادہ قریب تر ہیں مومنوں کے ان کے نفسوں سے, یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم اتنے زیادہ ان کے خیر خواہ ہیں. اور یہ بھی بات ہے کہ مومنوں کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم یعنی ان کے دلوں میں آپ کی ایسی ہے رسپیکٹ اور ایسا ہے مقام کہ آپ سے زیادہ وہ کسی کو بھی نہیں اپنا خیر خواہ سمجھتے, آپ سے زیادہ بڑھ کے ان کے لیے کوئی بھی نہیں ہے. اولا کا دوسرا معنی ہے شفقت کرنے والا, شفیق ہے مومنوں پہ. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم شفیق تھے اور مومنوں نے بھی ایمان والے کے لیے تو آپ سے بڑھ کے کوئی ہے ہی نہیں. جس نے پوری زندگی لگا دی, پتھر کھائے صرف اس لیے کہ یہ لوگ آگ کے عذاب سے بچ جائیں, وہ سوچیں اس ہستی کا کتنا بڑا احسان ہے ہمارے پر. کوئی ہمیں بچا لے غربت سے, فقر و فاقے سے, دو وقت کی روٹی ہمارے آگے ڈال دے, ہمیں کچھ کھانے کو پینے کو کچھ کپڑا دے دے, کوئی نوکری دلا دے, کوئی ہمیں کوئی سیلری دے دے یا کوئی کیش دے دے, تو وہ ہم بڑے خوش ہوتے ہیں کہ اچھا یہ دیکھو اس نے میرے ساتھ اتنی ہیلپ کی ہے. کسی نے آگ سے بچا لیا, اس آگ سے جس کو دیکھ کے فرشتے بھی روتے ہوں, اس آگ سے بچانے والے کا احسان کتنا بڑا. تو ہم تو کبھی ان کا احسان دے ہی نہیں سکتے. ان سے محبت صرف منہ کی باتیں نہیں ہو سکتی, ان سے محبت ہے ان کی سنت کی پیروی کرنا, ان پہ نازل کردہ شریعت کا دفاع کرنا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں صحابہ نے بھی اسی طرح محبت نبھائی ہے, اور یہ بھی محبت کی علامتوں میں سے ایک ہے کہ اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ممکن ہو اور
یہ جذبہ ہونا چاہیے کہ مجھے موقع مل جائے تو یہ دنیا کا ساز و سامان ان میں سے کسی چیز کو بھی مجھے دینا پڑے تو میں دینے کو تیار ہو جاؤں گی، یہ سارا ساز و سامان بھی دینے کو تیار ہو جاؤں گی ان کی ایک جھلک دیکھنے کے لیے۔ یہ سب چیزوں سے محروم ہو سکتی ہوں لیکن ان کی زیارت سے محروم نہیں ہو سکتی۔ اگر کسی کے اندر یہ جذبہ نہیں ہے تو آپ کی محبت سے محروم ہے وہ۔ اسی طرح جو آپ کی مخالفت کریں ان کو بھی جواب دینا اور آپ کے دفاع کرنا، یہ بھی آپ کی محبت ہے۔ آپ خود ہی سوچ لیں نا، آپ کے بچے کے اوپر کوئی بات کر دے، آپ لڑنے کے لیے کھڑے ہو جاتے ہیں تو کیونکہ آپ کو محبت ہوتی ہے۔ لیکن یہ بتائیے کہ اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا دعویٰ کریں اور پھر کوئی ان کی مخالفت کرے یا ان کے بارے میں غلط باتیں کریں اور ہم ان کا جواب ہی نہ دے سکیں، ہمارے پاس جواب ہے ہی نہیں اس لیے کہ ہمیں کچھ پتہ ہی نہیں، ہمیں علم ہی نہیں ان کی زندگی کے بارے میں، الٹا ہم خود بھی ان میں شامل ہو جائیں اور یہ کہنے لگے لو جی انہوں نے اتنی شادیاں کیوں کی، انہوں نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ اتنی چھوٹی تھی ان کے ساتھ شادی کر لی، انہوں نے ایسے کہ ہاں آپ کو تو خود ان کے اوپر اعتراض ہے، آپ کیوں ان کی دفاع کریں گے؟ اور جس سے محبت ہوتی ہے انسان اس کی ایک ایک ادا سے پھر محبت کرتا ہے، ایک ایک طریقے سے محبت کرتا ہے۔ یہ نہیں ہے کہ کسی طریقے پہ اعتراض ہے اور کوئی چیز اچھی نہیں لگتی۔ آپ کو ان کا حلیہ مبارک تو اچھا لگتا نہیں ہے، کوئی ویسا حلیہ بنا لے تو آپ کہتے نہیں جی یہ تو مجھے نہیں پسند ہے، ایسا بندہ نہیں، یہ کیا آؤٹ ڈیٹڈ سا اتنا برا لگتا ہے ایسے۔ آپ اس کو نہیں برا کہہ رہے، آپ اس طریقے اس حلیے کو برا کہہ رہے ہیں۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کا تھا، نہیں جی کہتے نہیں جی وہ اس زمانے کا عرب کلچر ہی تھا۔ بھائی عرب کلچر تھا یا جو مرضی تھا، یہ ان کا طریقہ تھا یا نہیں تھا یہ بتائیں، لیکن نہیں ہمیں پسند نہیں آتا۔ ہمیں ٹخنوں سے اوپر اگر کوئی آدمی کر لے اپنا جبا یا اپنا پینٹس یا اپنا لباس کوئی، تو ہمیں وہ نہیں اچھا لگتا، ہنستے ہیں ہم، وہ بھی ہمارے سامنے آ جاتے تو ہم ہنستے اسی طرح۔ اللہ اکبر، صحابہ نے جیسی محبت کی تھی نا ان سے سیکھیں کہ انہوں نے کیسی محبت کی تھی۔ آپ دیکھیں کہ ان کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس قدر محبت تھی کہ آپ کو دیکھنے سے ان کی آنکھیں ٹھنڈی ہوتی تھی اور آپ کی جدائی کا خدشہ ان کو پریشان کر دیتا تھا، اینکشس ہو جاتے تھے، مسترب ہو جاتے تھے، ان کے آنسو رواں ہو جاتے تھے۔ اگر آپ دنیا سے چلے گئے پھر کیا ہوگا ہمارا؟ لیکن جس سے بھی محبت ہوتی ہے انسان کو بس یہ دھڑکا لگا رہتا ہے نا کہ ہائے اللہ اگر مجھ سے جدا ہو گیا تو کیا ہوگا۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ آ گئے تھے تو اس وقت جو انصار مدینہ کا شوق تھا آپ کے لیے ہجرت کر کے جب آئے تھے، اس سے دیکھیں کہ محبت کیا ہوتی، کہ وہ ایسا انتظار کر رہے تھے، ان کو پتا چل گیا تھا کہ یہ وہاں سے روانہ ہو چکے ہیں، یہ نہیں پتا تھا کب پہنچے، روزانہ آ کے باہر نکل کے انتظار کرتے تھے، سورج کی جو شدت ہوتی تھی ان کو اذیت پہنچاتی تھی، تب گھروں کو پلٹتے تھے۔ اور جس دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اس دن تو مدینہ میں چرچا ہوا پڑا تھا، ہر کوئی کہہ رہا تھا اللہ کے نبی تشریف لے، اللہ کے نبی تشریف لے، یعنی ان کے لیے ایسے تھا جیسے عید کا دن ہے، بالا خانوں کے اوپر چڑھ کے آپ کا دیدار کرتے تھے، کہتے تھے اللہ کے نبی تشریف لے آئے۔ اور امام احمد نے حضرت ابوبکر صدیق کے الفاظ میں یوں اس استقبال کی تصویر کشی کی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم روانہ ہوئے اور میں آپ کے ہمراہ تھا، یہاں تک کہ ہم مدینہ پہنچے لوگوں نے آپ کا ایسا استقبال کیا، وہ راستوں میں نکل آئے، چھتوں پہ چڑھ گئے، غلام اور بچے خوشی سے راستے میں آوازیں بلند کر رہے تھے، اللہ اکبر، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئے۔ اور لوگوں میں تو جھگڑا ہو گیا تھا اس بات پہ کہ میزبانی کا شرف کون حاصل کرے، کون میزبانی کرے آپ کی۔ اللہ اکبر، حضرت انس بیان فرماتے ہیں کہ اس دن سے زیادہ پر نور اور خوبصورت دن میں نے مدینہ میں نہیں دیکھا کبھی، جس دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے۔ اور یہ دیکھیں کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کا پتہ چلا تھا کہ آپ کی وفات قریب تھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت ایک خطبہ دیا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے ایک آدمی کو یہ چوائس دی ہے کہ وہ دنیا میں رہنا چاہتا ہے یا دنیا سے جانا چاہتا ہے، تو اس نے اس چیز کو ایکسیپٹ کیا ہے کہ
مطلب اس نے پسند کیا کہ جو اللہ کے پاس ہے. تو حضرت ابوبکر صدیق نے رونا شروع کر دیا تھا. تو صحابہ کہتے ہیں ہمیں بڑی حیرت ہوئی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو ایک آدمی کے متعلق بات کی, اس میں رونے کی کیا بات ہے؟ لیکن ان کو سمجھ آ گئی کہ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بات کر رہے ہیں. کسی اور نے یہ بات نہیں سمجھی اور پھر ابوبکر صدیق نے فرمایا کہ ہم آپ پہ اپنے باپ مائیں اور بیٹے قربان کرتے ہیں. اتنی ان کو محبت تھی کہ ایک دفعہ ممبر پہ ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دنیا سے جا چکے تھے, تو فرماتے ہیں میں نے پچھلے سال اسی دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا اور اتنا کہنا تھا تو پھوٹ پھوٹ کے رونے لگے. میں نے صرف اتنی بات کہی کہ لاسٹ ایئر میں نے یہ بات یہاں پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہتے ہوئے سنی تھی, تو اتنی یعنی ان کے لیے تو کتنا بڑا صدمے کا دن تھا جس دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کا دن تھا. اور جب خود ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات کا وقت پہنچے تو پوچھا کہ آج کون سا دن ہے, انہوں نے گھر والوں نے کہا کہ آج سوموار ہے یعنی منڈے کا دن ہے. فرمایا اگر آج رات میں مر جاؤں تو کل تک مجھے ڈیلے نہ کرنا, بے شک سارے دنوں اور راتوں میں وہ دن اور رات مجھے سب سے زیادہ پیارے ہیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے زیادہ قریب ہیں. دیکھیں دن راتوں کا بھی معیار کیا تھا, کرائیٹیریا کیا تھا جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب ہوں. وہ تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے واقعی چاہنے والے, تڑپتے تھے ان کے ساتھ ہونے کو, ان کے دیدار کو, ان کے ساتھ ان کی کمپنی کو ہر بات پہ ترجیح دیتے تھے اور ان کی ہمسائیگی کے کھو جانے کے غم میں ہوتے تھے, اب پریشان ہو جاتے تھے. تو ان سارے اعتبارات سے اگر ہمیں دیکھیں کہ ہم کیسے ہیں, ایک شخص تھا تو وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا, کہنے لگا یہاں تو ہم آپ کو مل لیتے ہیں, یہاں تو ہم جب دل چاہتا ہے ہم آپ کے پاس آ جاتے ہیں, آپ کو دیکھ لیتے ہیں, تمہارے دل تسلی پا جاتے ہیں, تب کیا ہوگا کہ جب ہم اور آپ وہاں پہ جنت میں ہوں گے تو وہاں پہ تو آپ کے مقام کیا ہوں گے اور ہمارے کیا ہوں گے, پھر ہم کیا کریں گے. یعنی ان کو یہ چیز تھی کہ اگر جنت میں جا کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نہ ملے اور آپ کی قربت نہ ملی تو پھر کیا فائدہ ایسی جنت کا, وہ جنت بھی جنت کیا ہے جس میں آپ کا قرب نہ ہو. آپ نے فرمایا انسان جس سے محبت کرتا ہے اس کے ساتھ ہی ہوگا. اس وقت یعنی ان کے لیے سب سے زیادہ یہ خوشی کی بات تھی, اس لیے کہ وہ صحابہ فرماتے ہیں ہمیں اتنی خوشی ہوئی یہ بات سن کے, اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ محبوب ہی ہمیں کوئی نہیں تھا. ایک ربیہ بن کعب ہے, وہ یعنی آپ کی خدمت کیا کرتے تھے, رات میں آپ کے قریب رات بسر کرتے تھے کہ آپ کو کوئی چیز کی ضرورت ہو تو میں فوراً لے کے حاضر ہو جاؤں. تو ایک دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کسی چیز کی فرمائش کرو, تو عرض کرتے ہیں میں جنت میں آپ کے ساتھ کا سوال کرتا ہوں, صرف جنت کا نہیں میں جنت میں آپ کا ساتھ چاہتا ہوں. فرمایا کوئی اور فرمائش؟ کہتے میں نے عرض کیا صرف یہی ایک بس خواہش ہے. آپ نے فرمایا اچھا, پھر اس کو پورا کروانے کے لیے بہت زیادہ سجدے کر کے میری مدد کرو, یعنی میں تو دعا کروں گا ہی لیکن تم بھی سجدے بہت کثرت سے کرو, یعنی نماز بہت پڑھا کرو, یہ ساتھ ملے گا. اور جب حضرت عمر دنیا سے جا رہے تھے اس وقت ان کی سب سے بڑی آرزو یہ تھی کہ مجھے دفن کرنے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پڑوس میں جگہ مل جائے, میں آپ کے قریب ہو جاؤں. تو وہیں پہ دیکھیں آج دفن ہے. سبحان اللہ. تو وہ لوگ اتنی زیادہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی چاہت کرتے تھے اور آپ کے یعنی محبت میں صرف دعوے نہیں کرتے تھے, واقعی انہوں نے پھر ویسے کام بھی کر کے دکھائے. آج اگر ہم اپنی محبتیں دیکھیں, کیا ایسا پیار ہمیں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہونا چاہیے اور رشتوں یا اور چیزوں سے ہو چکا ہے؟
دعویٰ تو ہے، لیکن جیسے ہم دوسری چیزوں کی خاطر مشقت اٹھاتے ہیں، مال خرچ کرتے ہیں، اپنی زندگی اس میں لگا رہے ہیں، اس طرح سے آپ کی خاطر یا آپ کے مشن کی خاطر نہیں لگا رہے، ہم مشغول ہیں اور ہی کاموں میں، ہم اور چیزیں ہیں جن کو دیکھ کے خوش ہوتے ہیں، اور اگر ان میں کوئی چیز نہ ملے تو حسرت اور افسوس میں رہتے ہیں، چیزیں ہیں دنیا کی جن کی محبت میں دیوانگی کا عالم ہے ہمارا، اور ایسی محبت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں سے نہیں ہے، آپ کی سیرت سے نہیں ہے، آپ کی حدیث سے نہیں ہے. اگر ہمارا یہی حال رہا تو اس دعوے سے اللہ کے ہاں کوئی فائدہ نہیں پہنچے گا ہمیں. انہوں نے دیکھیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک حکم کو، یہ تو مطلب فزیکلی جو آپ کے ساتھ جو انہوں نے کیا وہ تو اپنی الگ ایک بات ہے، آپ کو پتا ہے کہ ابو طلحہ نے کس طرح جنگ احد میں اپنے آپ کو ڈھال بنا دیا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے، کہ تیروں کی بارش تھی اور انسان انکانشیسلی ایسی کوئی چیز آ رہی ہے تو اپنے آپ کو ہٹا لیتا ہے، سامنے سے کوئی ایسی نقصان دینے والی کوئی پتھر یا کوئی بھی چیز ایسی ہو تو انسان خود بخود اس کا ایک ریفلیکس ریئیکشن ہوتا ہے کہ وہ آگے سے ہٹ جاتا ہے. لیکن وہ سوچے تیر آ رہے ہیں اور سینے کے اوپر تیر کھا رہے ہیں، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آگے سے نہیں ہٹ رہے، اور بلکہ کیا فرما رہے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سر مبارک اٹھاتے ہیں دیکھنے کے لیے کہ کیا ہو رہا ہے، تو فرماتے ہیں اللہ کے نبی میرے ماں باپ آپ پہ قربان، آپ اپنا سر مبارک نہ اٹھائے، ایسا نہ ہو کہ مشرکوں کا کوئی تیر آپ کو لگ جائے، میری چھاتی آپ کی چھاتی کے آگے ڈھال ہے، میرا سینہ ہے آپ کے سینے کے آگے. اللہ اکبر. اور دیکھیں جو قریبی ساتھی ہوتے ہیں نا ان کو زیادہ موقع ملتا ہے قریب سے کسی کو دیکھنے کا، اور یہ کتنی بڑی بات ہے کہ اتنے قریبی لوگوں نے آپ سے ایسی محبت کی. حضرت انس دیکھیں 10 سال خدمت کی ہے، 10 سال، اور ان کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبوب کوئی نہیں ہے. حالانکہ ہوتا یہ ہے کہ اکثر جب ہم کسی کے بہت کلوز ہو جاتے ہیں تو اس کے کچے چھٹے کھلنے لگتے ہیں، پھر ہمیں پتہ چلتا ہے دور دور سے تو سارے ہی اچھے ہیں، اب ہمیں پتہ لگنے لگتا ہے اس میں تو یہ بھی خامیاں یہ بھی خامیاں، یہ بولتا کچھ ہے اور دیکھو کرتا کیا ہے، پھر اس کے بعد ہمارے دل سے اس کی ویلیو ختم ہو جاتی ہے، رسپیکٹ ختم ہو جاتی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسے ہیں کہ جو جتنا قریب آتا ہے اس کو اتنی زیادہ وہ محبوب ہوتے ہیں. اور یاد رکھے محب جو ہوتا ہے نا محبت کرنے والا، وہ اپنے محبوب کی بات مانتا ہے، جو چیز محبوب کو پسند ہو اس کو کرنے کی کوشش کرتا ہے، جو ناپسند ہو اسے دور رہتا ہے. ہمارے پاس یہ چیز ہے، اور محبوب کی بات مان کے تو اس کو مزہ آتا ہے، کیا ایسا ہی ہے ہمارے ساتھ؟ صحابہ نے تو دیکھیں سبحان اللہ، حال یہ تھا کہ خیبر کے موقع پر یعنی جو پالتو گدوں کا اس وقت گوشت حرام ہوا تھا تو ہانڈیاں بھری ہوئی تھی گوشت سے اور صحابہ کو بھوک لگی ہوئی تھی، ہانڈیاں ابلتی ہوئی انہوں نے اٹھا کے گوشت سمیت زمین پہ انڈیل دی. شراب حرام ہوئی ہے تو مدینہ کی گلیوں میں شراب بہ گئی، قبلہ چینج ہوا ہے تو انہوں نے ایک بات نہیں پوچھی کہ کیوں ہوا کیسے ہوا، پہلے ہم پوچھ کے آئیں، پہلے ہم یہ کریں گے، کیوں ایسا کیوں کریں، آج تو یہ پڑھ لیتے ہیں، اب تو ہم نے نماز شروع ہی کر لی، نماز میں ہی پھر گئے. پھر آپ دیکھیں اتنی زیادہ فالوئنگ کرتے تھے کہ ایک دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو نماز پڑھانے کے لیے یہ دوران ہی اپنے جوتے اتار کر اپنی بائیں جانب رکھ دیے، جب لوگوں نے یہ بات دیکھی تو انہوں نے بھی جوتے اتار دیے. نماز سے فارغ ہو کے آپ نے پوچھا تمہیں جوتے اتارنے پر کس چیز نے وعدہ کیا، انہوں نے کہا ہم نے آپ کو اتارتے ہوئے دیکھا، ہم نے بھی اتار دیے. آپ نے فرمایا میرے پاس تو جبرائیل علیہ السلام آئے تھے، انہوں نے بتایا تھا کہ آپ کے جوتوں پہ گندگی لگی. تو یہ دیکھیں یہ صحابہ کی اتباع کا حال تھا، اتنی جلدی کرتے تھے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو فالو کرنے میں کہ آپ کی زبان مبارک سے نکلا ہوا کوئی بات ایسی نہیں تھی کہ اس کو نہ عمل کریں.
بلکہ کاپی کرتے تھے، آپ کی ہر ادا کو کاپی کرتے تھے. یہ نہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہوں گے مجھے یہ چیز پسند ہے تو تم بھی یہ کرو، نہیں، وہ دیکھتے تھے، کاپی کرتے تھے، اور وہ دیکھتے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ کام نہیں کر رہے، وہ انہوں سے خود بھی دور ہو جاتے تھے. پھر اسی طرح محبت میں یہ ہے کہ ان کے مشن کی خاطر اپنے آپ کو لگایا جائے. یہ کیسی محبت ہے کہ ایک مشن کی خاطر تو انہوں نے پتھر کھائے ہیں، انہوں نے تیر سہے، انہوں نے زندگی میں اذیتیں اٹھائی، اور ہم اس مشن کو کچھ سمجھے ہی نہ. ہمارے لیے وہ مشن کوئی اہمیت نہ رکھتا. انہوں نے اس کی خاطر اپنی فیملی، اپنا وطن، اپنی مال جان، زندگی لگا دی اللہ کے کلمہ کو بلند کرنے کے لیے. ہمارے لیے یہ پرائیورٹیز میں ہی نہیں ہے. اس طرح سے تو پھر محبت کا حق نہیں عطا ہوتا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو پیغام چھوڑا اس کو آگے پہنچانا، اس کو اس کے لیے اپنا وقت نکالنا، یہ ہماری ذمہ داری میں سے نہیں. اللہ تعالیٰ نے تو فرمایا النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم، نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو مومنوں پر زیادہ حق رکھنے والے ہیں، تمہاری اپنی جانوں سے بھی زیادہ حق ہے ان کا. دیکھیں آپ آخرت کے لیے تو ہے ہی، آپ دنیا کے لیے دیکھیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے کہ مسلمان جو مال چھوڑ کے مرے اس کا مال تو اس کے وارثوں کا ہے، لیکن جو قرض اس کے ذمے ہے یا چھوٹے بال بچے ہیں اس کے، تو اس کے قرض کی ادائیگی کا میں ذمہ دار ہوں اور ان بچوں کی پرورش میرے ذمے ہے. سبحان اللہ، تو آپ نے تو آخرت کی نہیں دنیا کی بھی خیر خواہی کی کہ کوئی فوت ہو جائے تو اس کے خاندان کی کفالت میں کروں گا، اس کے بچوں کو میں دیکھوں گا، اس کے قرض کو میں ادا کروں گا. یعنی ایک نبی ایسے ہی ہے جیسے ایک باپ ہوتا ہے، تو مسلمانوں کے لیے بھی واجب ہے، ضروری ہے، فرض ہے کہ اپنی جانوں سے زیادہ ان کو محبوب رکھے، اور جو مومن ہوگا واقعی اس کو محبوب ہوگا. اولا کا مطلب ہے زیادہ لائق ہے، زیادہ سزاوار ہے. مومنوں کو اپنی جانوں پہ جتنا رائٹ ہے نا، اس سے زیادہ حق ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ان کے اوپر. تو پھر اس کا مطلب ہے وہ جس چیز کا بھی حکم دینے ہیں گے وہ بھی ہمیں ویسے ہی کرنی ہے. جو اطاعت ہے وہ بھی ان کی اس طرح ہے کہ ہمارا نفس اگر کچھ کہہ رہا ہے یہاں پہ، من انفسہم، ان کے نفسوں سے زیادہ، اس کا مطلب ہے اپنے نفس کی نہیں سننی، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم آئے وہ سننی. میرا نفس اگر مجھے کچھ کہہ رہا ہے کہ نہیں یہ کرو مجھے یہ پسند ہے، تو میں اس کو چھوڑ کے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ کروں. ٹھیک ہے، یہ ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعظیم، یہ ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت. اور تو دونوں مطلب آپ کو سمجھ آ گئے نا. ایک تو مطلب یہ کہ مومن خود اپنی جانوں پہ اتنے مہربان نہیں ہیں جتنے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی جانوں پہ شفیق ہے، مہربان ہے. کیونکہ وہ حدیث بھی آتی ہے نا کہ میری مثال اور میری امت کی مثال اس شخص کی طرح ہے کہ کسی شخص نے آگ روشن کی ہو، پروانے اور کیڑے مکوڑے اس آگ میں دھڑا دھڑ گر رہے ہیں، وہ گرتے جا رہے ہیں اس میں، اور تم دھڑا دھڑ گر رہے ہو اور میں تم کو کمر باندھنے کی جگہ سے پکڑ کر کھینچ رہا ہوں. یہ مسلم میں حدیث ہے. یعنی یہ ہمارا حال ہے کہ ہم تو اس آگ کی طرف بھاگے جا رہے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں پکڑ پکڑ کے کھینچ رہے ہیں. تو یہ دونوں باتیں آپ کو سمجھ آ جانی چاہیے، یعنی مومن خود اپنی جانوں پہ اتنے مہربان ہیں جتنی ان کی جانوں پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مہربان ہیں. اور یہ اللہ تعالیٰ نے اس بات کی تائید سورہ توبہ میں بھی فرمائی ہے نا، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ شاق گزرتا ہے اگر تمہارے پر کوئی بھی مشقت آئے. اور دوسرا میں نے آپ کو مانا اس کا کیا بتایا کہ مومنوں کو اپنی جانوں پہ جتنا رائٹ ہے اس سے زیادہ رائٹ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کی جانوں پہ.
آپ صلی اللہ علیہ وسلم زیادہ حقدار ہیں، زیادہ حق رکھتے ہیں، چاہے دین کے معاملات ہوں، دنیا کے معاملات ہوں، کسی چیز کا بھی حکم دیں تو اپنی خواہش چھوڑ کے ان کا حکم ماننا یہ زیادہ ضروری ہے. وَأَزْوَاجُهُ أُمَّهَاتُهُمْ، اور ان کی بیویاں ان کی مائیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں ان کی مائیں. ازواجہ، ہو کی ضمیر کس طرح جا رہی؟ واحد کی ضمیر ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم روحانی باپ ہے امتیوں کے لیے، مردوں یا عورتیں، اور آپ کی بیویاں مائیں ہیں پوری امت کی. ماؤں سے یہاں پہ مطلب یہ نہیں ہے کہ اب اس کے بعد وہ جو ہیں ایسی مائیں ہیں کہ اب ان کے لیے ضرورت نہیں ہے کہ وہ پردہ کریں امتیوں سے، مسلمانوں سے، یا پھر یہ ہے کہ ان کی اگر کوئی بیٹی ہے تو مسلمان کوئی ان سے شادی نہیں کر سکتا کیونکہ اب ان کی بہن بن گئی، یا ایسی کوئی چیز، یہ نہیں ہے مطلب. بلکہ یہ مطلب ہے یہاں پہ کہ ایک دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے نکاح کر لیا تو چاہے ان کو چھوڑ دیں، چاہے کچھ بھی ہے، وہ تمہاری مائیں ہیں، اب اس کے بعد کوئی بھی ان سے نکاح نہیں کر سکتا. وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کسی اور کی بیوی نہیں بن سکتی. جیسے عام عورتیں تو ہے نا کہ وہ کسی اور کے ساتھ بھی شادی کر سکتی ہیں، لیکن جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی ہیں وہ تمہارے لیے اس طرح ہے. دوسرا اس کا معنی یہ ہے کہ اس طرح قابل احترام ہے جیسے تمہاری مائیں، اسی لیے ان کو امہات المومنین کہا جاتا ہے، اور ان کی تعظیم، ان کی عزت سب کے اوپر ضروری ہے، تمام امت کے اوپر. تو اس میں نہیں کوئی کمی ہونی چاہیے. جو لوگ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہ کوئی باتیں کرتے ہیں کچھ، ان کو یہ بات سوچنے نہیں چاہیے کہ ان کے اوپر بات کرنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنی ماں کے اوپر بات کریں. ہماری ماؤں نے تو ہمیں جنم دیا، اس وجہ سے وہ ہماری مائیں ہیں، لیکن ان کو اللہ نے ہماری مائیں بنایا. کتنی بڑی یہ بات ہے، اللہ نے ان کو ہماری مائیں بنایا، ان کے اوپر اعتراض کرنے، ان کے اوپر کوئی بات کرنی، سوچنا چاہیے کہ پھر ہم کس کے اوپر بات کر رہی ہیں. اور یہ ان کے اوپر بات کرنے کا مطلب ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اذیت دینا، کیونکہ یہ آپ کی بیویاں. اور سوچیں کہ جہاں پہ ہمیں اپنی جانوں سے بھی زیادہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم عزیز ہونے چاہیے، اگر ہمارا ایمان واقعی ہم چاہتے ہیں کہ کامل ہو جائے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اذیت دینا کیا ہوگا؟ یاد رکھیں، ہمارا ایمان کنسیڈر ہی نہیں ہوگا اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ایسی نہ کی. جو محبوب ہوتا ہے نا، اس کی ہر چیز محبوب ہوتی ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت محبوب تھی، یہ سب جانتے ہیں. اس کے بعد جو ان کے اوپر سب سے زیادہ باتیں کی جاتی ہیں. وَأُولُو الْأَرْحَامِ بَعْضُهُمْ أَوْلَى بِبَعْضٍ فِي كِتَابِ اللَّهِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ وَالْمُهَاجِرِينَ. اولو الارحام، یہاں پہ بتایا گیا کہ رحمی رشتے جو ہیں، یہاں پہ ایک اور چیز کو ختم کیا جا رہا ہے. دراصل پہلے آپ کو بتا دیتی ہوں کہ مواخات جب ہوئی، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ آنے کے بعد مہاجرین اور انصار کو بھائی بھائی بنایا، ایک کو ایک کا بھائی بنا دیا، اس وقت یہ تھا کہ شروع میں کہ اب اگر ان میں سے کوئی ایک مر بھی جائے تو اس کے وارثوں میں اس کا بھائی ایسے ہی ہوگا جیسے سکا بھائی ہوتا ہے، ٹھیک ہے، مواخات کے ذریعے ایسے ہو جائے گا وراثت میں اس کا حصہ جیسے سکے بھائی کا ہوتا ہے. اسی طرح مومنین میں آپس میں بھی یہ تھا کہ جیسے مکی زندگی میں بھی مسلمانوں کے جو رشتہ دار تھے وہ کئی کافر تھے، تو اگر ایک مر گیا تو اب اس کا وارث کافر تو نہیں ہو سکتا، وراثت کافر کو تو نہیں مل سکتی، تو پھر کوئی اور اس کے یعنی وارث ہو جاتے تھے، یا اس کو اور کسی اور کو حصے مل جاتے تھے. تو اب یہاں پہ بتایا گیا کہ نہیں، اب واپس جو اوریجنل کے اوپر چیز ہے ویسے ہی جائے گی. اب کیا ہوگا، اب جو رحم کے رشتے ہیں وہی زیادہ حقدار ہیں کہ ان کو وراثت ملے. حقوق کے معاملے میں، شرعی حقوق کے معاملے میں انہی کو پریفرنس دی جائے گی. اب ہمیشہ کے لیے خون کے رشتے ہی وراثت کے حقدار ہوں گے، ٹھیک ہے.
تو یہ بات کہی جا رہی ہے وَأُولُو الْأَرْحَامِ جو رحم کے رشتے ہیں بعدہم اولا بِبَعْد نزدیک تر ہیں بعض کے بعض سے نزدیک تر ہیں زیادہ قریب ہیں آپس میں بھی ایک دوسرے سے زیادہ قریب ہیں حقوق حاصل کرنے میں بنسبت کس کے فی کتاب اللہ اللہ کی کتاب میں یعنی اللہ کے قانون کے مطابق یہ زیادہ ہیں قریب تر کس سے من المومنین عام مومنوں سے یہ خون کے رشتے زیادہ قریب ہیں یعنی جو دوسرے رشتے ہیں ٹھیک ہے آپ کے دین کے رشتے ہیں بہت پیارے ہوں گے لیکن جس وقت وراثت کا معاملہ آ جائے گا جب قوانین کا معاملہ آ جائے گا تو پھر ان کے وہ زیادہ قریبی ہیں وہ زیادہ حقدار ہیں اور کس سے زیادہ قریبی ہیں مہاجرین سے بھی زیادہ اب رحم کے رشتے قریبی ہیں یعنی مہاجرین کو نہیں اب ان کی وراثت میں سے حصہ ملے گا بلکہ ان کے اپنے رشتہ داروں کو ہی ملے گا جب دیکھیں سٹیبل ہو گئے جب وہ بھی اپنے پیروں پہ کھڑے ہو گئے تو اب یہ والا قانون جو ایک وقتی طور پہ بنایا گیا تھا نا ایک مصلحت کے تحت تاکہ یہ لوگ بھی تو جن کی سٹیبل پوزیشن ہو جائے تو اب جب یہ ہو گئے ٹھیک ٹھاک تو پھر اس کے بعد یہ قانون بھی ختم کر دیا گیا اللہ کے قانون کے مطابق یعنی یہ اسی طرح ہے اللہ تعالیٰ نے قانون بنایا ہوا الا ان تفعلوا الى اولیائکم معروفا سوائے اس کے کہ تم کرو اپنے دوستوں کے ساتھ کوئی بھلائی ہاں یہ ضرور ہو سکتا ہے کہ آپ اپنے دوستوں کے ساتھ ویسے کوئی بھلائی کرو وراثت میں تو ان کا حصہ نہیں بنتا ٹھیک ہے یہ بتا دیا گیا مومنوں کا اور مہاجروں کا دوسرے جو آپ کے اولو الارحام نہیں ہیں ان کا وراثت میں تو نہیں حصہ بنتا لیکن اگر آپ ایسے ان کے ساتھ بھلائی کرنا چاہو کس طرح سے کیسے بھلائی کر سکتے ہیں وصیت کر کے ان کے لیے یا ان کے لیے کوئی چیز ہبا کر کے کوئی تحفہ ان کو دے دیں بس مطلب دوسرے طریقے ہو سکتے ہیں مگر وراثت کا نہیں ہو سکتا یا ویسے مالی امداد بھی آپ کر سکتے ہیں اپنی زندگی میں تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے تو اس سے ہمیں یہاں پہ پتہ چلتا ہے کہ آپ کو کوئی کتنا بھی عزیز ہو لیکن آپ یہ نہیں کر سکتے کہ وراثت کے قانون میں رد و بدل کر دیں گے کیونکہ مجھے یہ بہت پیارا ہے چلو اب میری ساری کچھ جو ہے نا میرے میں وصیت کر رہی ہوں کہ اس کو ملے ون تھرڈ میں سے آپ وصیت کر سکتے کسی اور کے لیے مگر آپ یہ نہیں کر سکتے کہ آپ سارے کی ساری اپنی وراثت کسی اور کو دے جائیں یا کسی اور کو بھی وراثت کا ویسا ہی حصہ دینے کی کوشش کریں جیسے اولو الارحام کا ہے کسی غیر کو کیونکہ یہ میرا بڑا پسندیدہ نہیں ایسے نہیں ہو سکتا وراثت میں حصہ صرف رشتہ داروں کو ملے گا باقی آپ کے عزیز ہیں آپ کو بہت پیارے ہیں آپ کے دوست ہیں آپ ان پہ خرچ کرنا چاہتے ہیں تو اور اس کے طریقے ہو سکتے مگر وراثت نہیں ہو سکتی کان ذالک فی الکتاب مستورا یہ ہے کتاب میں لکھا ہوا کس کتاب میں لوح محفوظ میں یعنی یہ ایک اللہ کا قانون ہے جو لکھا ہوا ہے پہلے بھی یہی تھا بعد میں بھی یہی رہے گا جو میں نے آپ کو بتایا بیچ میں وقتی طور پہ حالات آئے اس کے تحت کچھ چینج آئی تھی لیکن یہ لکھا ہوا ہے اس کا مطلب ہے لوح محفوظ میں بھی چیزیں لکھی ہوئی ہیں قوانین بھی لکھے ہوئے ہیں اور دوسرا کتاب کا معنی الکتاب کا قرآن بھی ہو سکتا ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ نے قانون رکھا ہے قرآن میں اب آتی ہے بات اس وقت کی جب ابھی ہم دنیا میں نہیں آئے تھے ہم روحوں کی شکل میں تھے اس وقت آپ کو پتا ہے سب کو کہ ہم سب نے عہد الست کیا تھا اللہ تعالیٰ کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ نے ہم سب روحوں کو پوچھا تھا الستو بربکم کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں تو سب نے کہا تھا آپ ہمارے رب ہیں بلا کیوں نہیں آپ ہمارے رب ہیں سب نے کہا اس وقت ان روحوں نے بھی ایک عہد لیا تھا اور ایک اور سیکنڈ عہد بھی ہوا تھا جو اسپیشلی اسپیسیفک ٹو دا پروفٹس تھا صرف نبیوں سے لیا گیا تھا اس عہد کی یہاں بات ہو رہی ہے وَإِذْ أَخَذْنَا مِنَ النَّبِيِّينَ مِيثَاقَهُمْ جب ہم نے لیا تھا نبیوں سے پختہ عہد وَمِنْكَ
اور پہلے بتایا گیا سارے نبیوں سے لیا تھا، پھر اس کے بعد پانچ اولو العزم پیغمبروں کا ذکر کیا گیا جن سے پتا چلتا ہے کہ ان کا مرتبہ اور مقام باقی تمام پیغمبروں سے اوپر ہے، اور ان میں سب سے اوپر مقام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے، اور من کا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی لیا تھا، وہ من نوح اور نوح علیہ السلام سے بھی یہ میثاق لیا تھا، اور ابراہیم علیہ السلام سے بھی، اور موسیٰ علیہ السلام سے، اور عیسیٰ بن مریم سے یہ عہد لیا تھا، اور باقی سب پیغمبروں سے بھی دیا تھا. کس چیز کا عہد اللہ تعالیٰ نے لیا تھا؟ اوتھ لیا تھا کہ اپنی ذمہ داری کو پورا کریں گے، جو ذمہ داری تبلیغ دین کی ان کے اوپر ڈالی گئی اس ذمہ داری کو نبھائیں گے. ٹھیک ہے، دین کو جیسے ان تک پہنچا ویسے آگے پہنچا دیں گے، یہ امانت ہے ان کے پاس. اس امانت کو پورا کرنے کا عہد تمام پیغمبروں نے کیا تھا دنیا میں آنے سے پہلے، اس وقت یہ چوزن ونس تھے، انہوں نے اللہ کے سامنے کھڑے ہو کے یہ عہد کیا تھا کہ یہ سارا کام پروپرلی کریں گے، ایک دوسرے کی مدد کریں گے. اگر کوئی ان کے وقت کے اندر آ گیا پیغمبر، کیونکہ ایک ایک وقت میں کئی کئی پیغمبر بھی ہوتے تھے، تو اس کی معاونت کریں گے. آگے سورہ یاسین میں ہے نا، ایک سے زیادہ پیغمبروں کی بات ہے، تو اس وقت ان کی معاونت کریں گے، ان کی تائید کریں گے، ان کو ہیلپ کریں گے، ان کو فسیلیٹیٹ کریں گے. تو اسی بارے میں سورہ آل عمران میں بھی آیا تھا، وَإِذَا أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ، جب اللہ تعالیٰ نے میثاق لیا تھا نبیوں سے، لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُصَدِّقٌ لِّمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ النَّبِيَّ وَلَتَنصُرُنَّ، جب آ جائے کوئی نبی تمہارے پاس، اس چیز کا عہد لیا تھا کہ جو تصدیق کرتی ہو جو تمہارے پاس بھی ہے، تو تم بھی اس کے اوپر ایمان لاؤ گے اور اس کی مدد کرو گے. اور ان سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا اقررتم واخذتم على ذلكم اصری، تم اس کا اقرار کرتے ہو، اس سے میرا میں سے وعدہ کرتے ہو اس کا؟ تو انہوں نے کہا تھا اقررنا، ہم نے اقرار کیا. ٹھیک ہے، یہ وعدہ اللہ تعالیٰ نے لیا ہوا. اسی وجہ سے آپ دیکھیں کہیں ایسا نہیں ہوا کہ ایک نبی دنیا میں آیا ہو اور دوسرا آ گیا، انہوں نے کہا چلو میرے فالوورز کو کہ بھئی یہ کیوں آیا اور یہ کیوں یہ کام کر رہا ہے، اور آپس میں جھگڑا ہو گیا اور دونوں کی فوجیں ایک دوسرے سے لڑ رہی ہیں اور مر رہے ہیں. آپ یہ سوچ لیں نا، چھوٹا سا ہمیں دنیا میں ہی یہ بڑی بڑی آرگنائزیشنز کو میرے موقع ملا مجھے قریب سے دیکھنے کا، بیہائنڈ دا کرٹن دیکھنے کا چیزیں، تو دکھ اتنا زیادہ ہوتا ہے کہ پیچھے بھی یعنی کوئی اور چاہے مذہبی آرگنائزیشن ہی ہے، دین کا کام ہی کرنے والی ہے، ایک اللہ کا نام ہی لینے والی ہے صحیح دین پہ، پھر بھی کہیں گے کس طرح سے اس کو کاٹ دیں اور ہم آگے چلے جائیں، یہ نہ آگے بڑھے، بس ان کو کس طرح پیچھے پل کیا جائے. لیکن آج حالانکہ سارے اللہ کا نام لینے والے ہوتے، پھر بھی کیوں ایسے ایک عقیدے کے اوپر ایک فرقے والے بھی ایون ایک ہی بات کہنے والے، بس ان کو یہ کہ ایسے، کیونکہ جب دین بھی دکانداری بن جائے نا پھر یہی ہوتا ہے، یہ دین کے کام نہیں ہے، یہ دکانداریاں ہیں. میری دکان پہ زیادہ آ جائیں، اس کی دکان پہ نہ آئیں، ہمیں نقصان ہو جائے گا، وہاں چلے گئے، وہاں سے ان کو کھینچو ادھر لے کر آؤ، اس کے بارے میں بری باتیں کرنا، ان کو بدنام کرنا، ان کو کرنا، تاکہ کسی طرح ان کی دکان فیل ہو جائے، ان کا کاروبار فیل ہو جائے اور ہمارا بڑھ جائے. کاروبار بنا لیا نا دین کو تب یہ ہوتا ہے، جب ذات آگے آ جاتی ہے اور کام پیچھے رہ جاتا ہے. نبیوں کے لیے کبھی ذاتیں آگے نہیں آئیں، ان کے لیے ہمیشہ کام آگے ہوتا رہا. اسی وجہ سے کبھی نہیں آپ دیکھیں گے ایک نے دوسرے کی لیگ پولنگ کر لی، ایک نے دوسرے کو برا بھلا کہہ دیا، ایک نے دوسرے کو کام کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی، ایک نے اپنا ادھر گروپ بنا لیا، دوسرے اپنا ادھر گروپ بنا لیا، ایسے نہیں ہوا، کیونکہ سب کا مشن ایک تھا. اگر واقعی مشن ایک ہونا کہ اللہ کا کلمہ بلند ہو جائے، ذاتیں پیچھے ہوں اور اللہ کے کلمے کی بلندی ہو، تو تب کوئی مسئلہ نہیں ہوتا. لیکن جس وقت اپنی ذات مقدم ہو جائے، یاد رکھیں، اور یہ مشن اگر پیچھے چلا گیا نا، تو پھر یہی ہوگی، یہی کھینچا تانیاں ہوں گی، یہی ایک دوسرے کو بدنام کرنا، ایک دوسرے کے اوپر کیچڑ اچھالنا، ایک دوسرے کو برا بھلا کہنا، ایسی گیمز کھیلنا کہ دوسرا آگے نہ بڑھ سکے اور ہم بس آگے ہو جائیں. یہ چیزیں تبھی ہوتی ہیں جب نیتوں میں فتور آ جاتا ہے، جب اللہ کا کام تو کہیں رہ گیا، اب ان کو بس اپنی دکانیں چمکانے کی فکر ہو گئی. اتنی زیادہ دکھ کی بات ہے نا کہ آج ہر طرف یہ چیز ہے. اور میں آپ لوگوں کو نصیحت کروں گی کہ آپ لوگ کبھی اس چیز میں نہ پڑنا، شیطان اس طرح سے انسان کو فیل کرتا ہے، پیچھے کرتا ہے.
یہاں پہ اللہ کے دین کی بات ہو رہی ہے, حق, ہاں اگر نہ حق بات ہو رہی ہے الگ بات, اللہ کے دین کی بات ہو رہی ہے, کوئی حرج نہیں ہے مدد کرنے میں, کوئی حرج نہیں آگے بڑھنے میں, اللہ کے لیے کام کرنا ہے نا, کبھی اس کو پیچھے نہ کرنے کی کوشش کریں کہ ہم آگے ہو جائیں, یہ ان کو ہم ان کی لیگ پولنگ کریں, وہ سب کام ضائع ہو جائیں گے جو اس طرح سے کیے گئے, کیا فائدہ ہوگا ہمیں اگر ہمارے کام یہیں ضائع ہو گئے, ہمارے کام ہم منہ سے بولتے رہے ہاں جی ہم اللہ کی خاطر بڑا کام کر رہے ہیں, اللہ کی خاطر ہم یہ کر رہے ہیں, اور جگہ جگہ جھگڑے پڑے میں, وہ نہ مسجد بنا لیں, وہ نہ آگے بڑھ جائیں, وہ آرگنائزیشن نہ یہ کر لے, اس کا نہ نام ہو جائے, آپس کے اندر جھگڑ لیں, اور کیا فائدہ ہو ہماری ساری اس ایفرٹ کا, اللہ نہ کرے کہ اگر یہ وہاں پہ ایسے گرد بنا کے اڑا دی جائے, کیا فائدہ ہوگا پھر, اس لیے اس چیز کو سمجھ جانا چاہیے کہ دیکھیں جو پیغمبر تھے نا ان سے بھی اللہ نے یہ عہد لیا تھا, نہیں ایسے نہیں کرنا, انہوں نے کبھی وہ چیزیں نہیں کی جو آج ہم دیکھ رہے ہیں, کیونکہ ان کے لیے دین کاروبار نہیں تھا نا, انہوں نے اپنی ذات سے آگے رکھا دین کو, اس کے کام کو, پھر تو ان سے اللہ تعالیٰ نے یہ عہد لیا, اور وأخذنا منهم ميثاقا غليظا, ہم نے ان سے پختہ عہد لیا, پکا وعدہ لیا, یہ پکا وعدہ ان سے کرایا تھا, اور پھر جب وعدہ لیا جاتا ہے, عہد لیا جاتا ہے, تو پھر عہد کی پوچھ بھی ہوتی ہے, اسی لیے فرمایا لیسأل الصادقین عن صدقهم, تاکہ وہ سوال کرے, یہ عہد اس لیے لیا ہے تاکہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ سچوں سے ان کے سچ کے بارے میں سوال کرے, سچے کون ہیں, رسول جنہوں نے یہ عہد کیا تھا کہ وہ پیغام کو پہنچائیں گے, اس میں غفلت نہیں کریں گے, ایز اٹ از لوگوں تک دے دیں گے, اور اگر ان کی زندگی میں کوئی اور نبی آیا تو اس کے ساتھ مل کے کام کریں گے, لیکن یہاں پہ جب نبی اب نہیں آنے تو ان کے بعد جو بھی نبیوں والا مشن لے کے کھڑا ہوتا ہے, لوگوں کو اللہ کی طرف بلاتا ہے, اس سے بھی سوال کیا جائے گا, اس سے بھی پوچھا جائے گا کہ تم نے کیا ایز اٹ از پہنچا دیا, یہ تو نہیں کیا کہ کوئی باتوں کو چھپا لو یا بس میں اپنے فرقے کے مطابق اس کو بنا کے بتا دوں, حق میرے سامنے ہے, صحیح حدیث میرے سامنے ہے, لیکن میں اس کو تروڑ مڑوڑ دوں, کچھ اور کر دوں پھر اپنی بات کو ثابت کرنے کے لیے, یہ پوچھا جائے گا, جو دین کا کام کرنے والے ہیں نا ان کو بھی اس چیز کے لیے تیار رہنا چاہیے, بھلے بڑے بڑا یہ آنر ہے بے شک, لیکن اس کا سوال بھی ہے, اتنا بڑا اس کا ریوارڈ جو ہے نا یہ ایسے ہی نہیں مل جانا, اس کے بارے میں سوال ہونا ہے, کس نے کیا کیا, کتنا کام کیا, کتنے اخلاص کے ساتھ کیا, اس میں کتنی محنت لگائی, اگر میں اپنی شادی کے اوپر تو بہت محنت لگاؤں لیکن جب دین کے کام کی بات آ جائے تو میں تھک تھک کے پڑی ہوئی, ادھر آئے میں نے تو بہت کام کر لیا, میرے اپنے فنکشن ہے تو میں بہت بہت اس کے اندر دل و جان کے ساتھ کام کرتی ہوں, خوشی کے ساتھ کام کرتی ہوں, دین کا کام ہوتا ہے تو پھر میں منہ بنا بنا کے بیٹھتی ہوں, تو یہ پوچھا جائے گا, اگر ہمیں شوق ہے نا اس دین کی خدمت کا تو پھر ہمیں اس کے لیے بھی تیار رہنا ہے کہ یہ وہ کام ہے جس میں پیغمبروں کی بھی پوچھ ہونی ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے لیے اتنے پریشان رہتے تھے کہ کیسے وہ ہوگا وہ دن, فَكَيْفَ إِذَا جِئْنَا مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَؤُلَاءِ شَهِيدًا, کہ وہ دن کا ہوا کہ اے نبی ہم آپ کو جب ہر امت میں سے شہید لایا جائے گا, ایک گواہ لایا جائے گا تو آپ کو سب کے اوپر گواہ بنا کے کھڑا کیا جائے گا, وہ اس گواہی کی آپ کو پریشانی ہوتی تھی, مجھے گواہی دینی پڑے گی, اور اس دن جب نبیوں سے پوچھا جائے گا ان کے اس بارے میں کہ انہوں نے کام کیسا کیا, کیسا پہنچایا, ان کی امتوں سے بھی سوال ہوگا کہ واقعی انہوں نے پہنچا دیا تھا, بعض کہیں گے ہاں, بعض کہیں گے نہیں ہمیں تو نہیں کوئی پیغام پہنچا, تو یہ امت محمد کھڑی ہو کے کہے گی کہ نہیں انہوں نے پیغام پہنچا دیا تھا, ان سے پوچھا جائے گا آپ کو کیسے پتا کہ انہوں نے پیغام پہنچا دیا, وہ تو یہ اس زمانے کی بات ہے, نوح علیہ السلام آئے تھے ان کے پاس تو لوط علیہ السلام آئے تھے, ان کے پاس تو ہود علیہ السلام آئے تھے, آپ تو بہت بعد میں پیدا ہوئے تھے, آپ کو کیا پتا, تو
امت محمد کہے گی ہم نے قرآن میں پڑھا تھا. پڑھتے ہیں نا آپ قرآن میں, انہوں نے یہ پیغام پہنچائے تھے. لیکن جس نے قرآن پڑھا ہی نا, جس کو پتا ہی نہیں ہے کچھ بھی, وہ کیسے گواہی دے گا اس دن, کیا کہیں گے اس دن؟ یہ سوال ہوگا قیامت کے دن, اللہ نبیوں سے پوچھے گا اور نبیوں کے بعد اس کام کو کرنے والوں سے پوچھے گا. اور پھر یہ بھی پوچھا جائے گا, پھر لوگوں نے آپ کو کیا جواب دیا, نبیوں سے پوچھا جائے گا کیا ریئیکشن تھا ان کا. اور نبی کو پھر جواب دینا ہوگا اپنی امت کے خلاف کہ اللہ انہوں نے انکار کر دیا تھا, یہ نہیں سنے تھے انہوں نے میری بات کو. یہ نبی کے لیے بھی بڑا تکلیف دہ ہوتا ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حجت الوداع پہ فرمایا تھا نا, لوگوں سے پوچھا تھا میں نے تمہیں پہنچا دیا, لوگوں نے کہا تھا ہاں آپ نے ہمیں پہنچا دیا. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا اللہم اشہد, اللہ تو گوار ہے نا کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے ان کو پہنچا دیا. اللہ اکبر. آپ دیکھیں حشر کا دن ایک ویسے ہی اتنا مشکل دن, اس میں بھی اس چیز کا سوال ہونا کتنی یہ بڑی بات ہے نا. عیسیٰ علیہ السلام سے جب سوال ہوگا کیا آپ نے کہا تھا کہ مجھے اور میری ماں کو پوجا جائے, نبیوں سے بھی سوال ہوں گے. تو پھر باقی لوگ تو اپنے خیر منائیں کہ وہ کیا سوچتے ہیں کہ بغیر سوالوں جواب کچھ بھی نہیں ان سے پوچھا جانا. اللہ اکبر. وَعَدَّ لِلْكَافِرِينَ عَذَابًا أَلِيمًا, اور اس نے تیار کیا کافروں کے لیے دردناک عذاب. یہاں پہ ایک بات ہڈن ہے کہ سچوں سے ان کے سچ کے بارے میں پوچھا جائے گا اور جھوٹوں سے ان کے جھوٹ کے بارے میں پوچھا جائے گا. اسی لیے اللہ نے تیار کر رکھا ہے کافروں کے لیے دردناک عذاب. یعنی ان کو چھوڑ نہیں دیا جائے گا کہ سچوں سے ہی صرف سوال ہو رہا ہے, جھوٹوں سے بھی سوال ہوگا. جنہوں نے آگے سے جھٹلایا ان سے بھی سوال ہوگا, جنہوں نے نبی کی بات نہیں مانی ان سے بھی سوال ہوگا. اور پھر ایسوں کے لیے دردناک عذاب اللہ نے تیار کر رکھا ہے. اللہ اکبر. تو یہ عہد ان سے لیا گیا, عہد کی پوچھ ہونی ہے. اور اس عہد کے بعد پھر امتیوں سے بھی پوچھا جائے گا. اب آپ بتائیں کہ جب ہم سے پوچھا جائے گا ہم تک پہنچ گیا سب کچھ؟ میں ان سے تو پوچھا جائے گا نا کہ آپ نے پہنچا دیا, تو وہ کہیں گے کہ ہم نے انہیں تو پہنچا دیا تھا. تو اب ہماری طرف رخ ہے. اب آپ بتاؤ آپ تک پہنچ گیا تھا, اب ہم کیا کہیں گے؟ ہاں پہنچ گیا تھا جی, پہنچایا تھا سب حق پہنچ گیا تھا. اچھا پھر آپ نے اس کا کیا جواب دیا؟ اب اس بات کا جواب بتائیں, ہم کیا کہیں گے کہ ہم نے کیا جواب دیا؟ ہم نے لبئی کہا, ہم نے کہا سمینا واتانا, یا ہم نے کیا کہا؟ سمینا واسعی نا, استغفر اللہ. ہم اپنا بھی تو جواب تیار رکھیں. اللہ تعالیٰ ہمیں سمینا واتانا کہنے والوں میں شامل فرما دے. اللہ تعالیٰ اس دن کی شرمندگی سے ہمیں محفوظ رکھنا, اس دن کی رسوائی سے, دنیا اور آخرت کی رسوائیوں سے محفوظ رکھنا. اور جو آج ہم نے یہ بات پڑھی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کی, ایک بات آپ سے کہوں گی کہ آج دنیا میں تو ہم آپ کا دیدار نہیں کر سکے, اللہ تعالیٰ کی مشیت اسی میں کہ ہم اس زمانے میں پیدا ہوئے, تو الحمدللہ ہم اس پہ راضی ہیں. لیکن ایک وہ دن آنے والا ہے جس دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اسی میدان میں ہوں گے جس میں ہم ہوں گے, ہمیں ان کو فیس کرنا ہے. یہ نہ ہو کہ اس دن ہم شرمندہ ہوں کہ آپ کیسے ان کا سامنا کریں. اب یہ آمنے سامنے تو آ گئے ہیں, اب کیا کریں؟ اس دن ہمیں ایسا ہونا چاہیے کہ وہ ہمیں شاباش دیں کہ کتنے اچھے تم میرے امتی تھے. ایسا ہونا چاہیے اگر واقعی ان سے محبت. اور اللہ نہ کرے کہ وہ ہمیں دیکھ کے منہ موڑ لیں, تو پھر کتنی بڑی ہمارے لیے حسرت کی باعث ہے. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. تلاوت سنیے. بسم
بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا وتوكل على الله وكفى بالله قلبين في جوفه وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم وكان الله غفورا رحيما النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا كان ذلك في الكتاب مسطورا وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم منك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى بن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا ليسأل الصادقين عن صدقهم وأعد للكافرين عذابا أليما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حفظ کا لیسن نکال لیں سورہ البروج آیہ نمبر 9 اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد اس آیت میں روز الذي ذی دو حرکہ مد تبعی لہو ہو کو دو حرکہ کھینچیں گے
यह है मध्य सिला सोरा छोटा दोहर के वाला लहू मुल्कुस समावाती कैफ को सीन से कनेक्ट करके सीन को शब्द है मुल्कुस समावाती मैं और वह दोनों बराबर दोहर का लंबे करने एक लंबा एक छोटा नहीं होना चाहिए बराबर दो दोहर का वल अर्द यहाँ पर अल्फ को लाइट रखना है रॉ हैवी अर्द और दौद पर फलफला नहीं होना चाहिए दौद का मखरज अब अर्द वल अर्द वल्लाहु लामे जलालों को हैवी पढ़ेंगे क्योंकि अल्लाह ताला के नाम से पहले वाव जो है उस पर जबर है फतहा وَاللَّهُ عَلَى لَا دُهَرِكَ كُلِّ شَيْءٍ شَيْءٍ مَدْبِلِينَ